نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم ألهمنا رشدا وعيذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين ثم آمين السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ اور ان کی زندگی کی روداد پر بات کریں گے حضرت ابراہیم خلیل اللہ کا تذکرہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں 67 ٹائمز 24 سورتوں میں کیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام جو 5 اولو العزم انبیاء کے نام اور واقعات قرآن میں بیان کیے گئے ہیں آپ ان میں سے ایک ہیں آپ کو رسول اس حوالے سے کہا گیا کہ آپ پر صحف ابراہیم علیہ السلام کے صحیف آسمانی کتاب کے نزول کا تذکرہ ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام اور ان کا نسب نامہ ابراہیم بن طارق اور حضرت ابراہیم کا لقب کیونکہ وہ بہت مہمان نواز تھے تو ابو الضیفان یا ابو الاضیاف ان کا لقب اس حوالے سے دیا گیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام اسرائیلیات میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو طارق بتایا گیا ہے لیکن قرآن میں وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمَ لِأَبِيهِ عَازِر ان کے والد کا نام عازر بتایا گیا ہے اور یہی صحیح احادیث سے بھی ثابت ہے والدہ کا تعلق حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے سام کی خاندان کی لڑی سے تھا کہیں اسرائیلیات میں ان کا نام نونا اور کہیں ابیونا بتایا گیا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کی عمر ان کی ولادت کے وقت 76 سال بتائی گئی ہیں اور علاقہ جس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ولادت ہوئی وہ ملک عراق اور ان کا علاقہ بابل یا ار کی بستی بتائی گئی ہے 2100 قبل مسیح 2100 BC یہ وہ پیریڈ ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور کا جس میں ان کی ولادت ہوتی ہے اب یہ بستی جس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آنکھ کھولی یہ سب سے پہلی ان کی آزمائش تھی جیسے اللہ سورہ البقرہ میں فرماتے ہیں نا وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا تو وہ ساری آزمائشوں میں بہت اچھی طرح پورے اترے تو جو پہلی آزمائش حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے بتائی گئی ہے ان کی زندگی میں وہ ایک ایسی بستی میں انہوں نے آنکھ کھولی جو پورے کی پوری بستی پوری ریاست کافروں مشرکوں بت پرستوں مادہ پرستوں کی ایک بستی تھی یہ لوگ پیشے کے لحاظ سے صنعت اور تجارت کرتے تھے لیکن انتہائی حریص اور مادہ پرست لوگ تھے اور بت پرستی بری طرح سے رائج تھی 5000 بتوں کا تذکرہ ملتا ہے قوم ابراہیم علیہ السلام اور انہوں نے سورج کا ایک بہت بڑا دیوتا جسے وہ شماس دیوتا کہتے تھے جس کو ایک بہت بڑے پہاڑ کے اوپر انہوں نے نصب کر رکھا تھا اسی طرح چاند کا ننار دیوتا اور ستاروں کی مختلف دیویاں بنا رکھی تھیں اور انہی کی پوجا پاٹ منتے منادے اور نیازوں کا چکر جاری تھا یہاں تک معاملہ جو ہے وہ بدترین شرک اور بت پرستی کا تھا کہ اس دور کی جو جوان
کماری بچیاں تھیں وہ اپنے آپ کو جو ان بتوں کے پیروکار تھے اور ان بت خانوں کے جو لوگ تھے ان کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیتی تھیں اور اس کو یہ بہت بڑی نیکی تصور کرتی تھیں۔ تو یہ وہ ماحول ہے جس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آنکھ کھولی، یہ بہت بڑی آزمائش تھی۔ اور صرف یہ ماحول نہیں، اصل اس سے بڑی آزمائش ان کا اپنا خاندان تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا خاندان نسل در نسل ان کے آباء و اجداد سے صرف یہ بت پرست نہیں، یہ بت گر بھی تھے اور بڑے ماہر بت گر تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دادا اور پھر ان کے والد بڑے ایکسپرٹ اسکلفل بت گر تھے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد عازر نے جو ان کے دور کا حکمران تھا جس کا نام نمرود بن کنعان بتایا جاتا ہے، اپنے دور کا بہت بڑا حکمران تھا، یہ نمرود کو خوش کرنے کے لیے عازر نے سونے اور چاندی کا بڑے قیمتی اور مہنگے موتیوں اور ہیروں اور جواہرات سے جڑاؤ ایک بت بنایا اور یہ نمرود کو تحفہ تن پیش کیا۔ اب جب یہ نمرود کو پیش کیا تو وہ عازر کی جو سکل اور بت گری کا جو فن تھا نا، اسے بہت متاثر ہوا، اور متاثر ہونے کے بعد اس نے عازر کو یہ کہا کہ اب تم میرا ایک بت بناؤ۔ اب ایک بہت زبردست موقع تھا جس کو عازر نے ہاتھ سے نہیں جانے دیا، اور نمرود کا ایک بہت بڑا قد آدم بت عازر نے بنایا، اور پھر نمرود کے حکم سے یہ بت جو ہے اس کو چوراہوں پر نصب کیا گیا، اور پھر اس کے بعد نمرود نے یہ حکم دے دیا کہ اب عبادت میری بھی کی جائے گی اور مجھے بھی خدائی کا درجہ دیا جائے گا۔ اب اس وجہ سے عازر کو نمرود کے دربار یا کورٹ میں چیف بتگر، اگر آپ سمجھ لیں تو، یہ پوزیشن اور پوسٹ بھی مل گیا۔ سو اگر یہاں میں سم اپ کروں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خاندان کے لیے تو بت واز لائک ایوری تھنگ، بت واز لائک دیئر لائف لائن۔ بت جو ہیں وہ ان کا ایمان بھی تھے، ان کی عقیدت محبت کا، ان کی عبادتوں کا پیمانہ، محور اور مرکز ہی نہیں تھے، بلکہ بت تو ان کے لیے ذریعہ معاش تھے، فکر معاش، روٹی روزی، کاروبار اور دھندے کا ذریعہ تھا، ان کا بزنس تھا، ان کا کاروبار تھا، ان کا سورس آف انکم تھا۔ اینڈ ناٹ اونلی دیٹ، بت تو ان کے لیے اب ان کی پوزیشن، پوسٹ، عہدے، ڈیزیگنیشن ہی نہیں، معاشرے میں ان کی عزت کا ذریعہ بھی تھے۔ سو بت واز دیئر لائف لائن۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خاندان کے لیے بت واز دیئر لائف لائن، اینڈ دے مینٹ ایوری تھنگ فور دیم۔ اس معاشرے، اس ماحول، اینڈ اباو دیٹ اس گھرانے میں آنکھ کھولنا، یہ بہت بڑی آزمائش تھی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، نبی تو بنیادی طور پر سلیم فطرت ہوتے ہیں نا، اور ویسے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر انسان کی فطرت میں، مزاج میں، انسٹنکٹ میں وہ وعدہ الست جو لیا گیا تھا تمام بنی نو آدم سے، اس وعدہ الست کی بنیاد پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر انسان کے دل میں اللہ کی پہچان رکھی ہے، اور ہر شخص جب خالق کی نشانیاں کائنات میں دیکھتا ہے، مخلوق کو کھلے آنکھوں اور کھلے دل سے جب دیکھتا ہے، تو ہر انسان کو مخلوق میں خالق کا عکس اور خالق کا نور نظر آتا ہے اور خالق کی پہچان مل جاتی ہے۔ وہی جو علامہ اقبال نے فرمایا نا، کھول آنکھ زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔ تو جب انسان مخلوق کو دیکھتا ہے تو اس کو خالق کی بہترین پہچان نصیب ہوتی ہے۔ تو یہی معاملہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ بھی کیا۔ اللہ کی توفیق کے بغیر تو کچھ نہیں ہو سکتا، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی توفیق سے اس قلب سلیم کے ساتھ جب ان تمام چیزوں کو جن کو ان کی قوم پوچھتی تھی اور عبادت کر کے خالق کے ساتھ شریک کر کے ان کی بت پرستی میں انوالو تھی، تو انہوں نے ایک کے بعد دوسرے کو دیکھا، اور پیمانہ، الہ بنانے کا پیمانہ، کہ اللہ کی سب سے بڑی صفت کیا ہے، ہمیں حدیث سے بھی پتہ چلتا ہے نا کہ اسم اعظم
سب سے بڑا نام اللہ کا کیا ہے؟ یا حی یا قیوم، الحی القیوم اللہ کی سب سے بڑی صفت ہے، کیونکہ ظاہر الہ وہ ہوگا جو ہمیشہ رہے گا اور ہمیشہ قائم ہوگا۔ وہ الہ کیسے ہو سکتا ہے جو کبھی ہو اور کبھی غائب؟ اس کو ہر وقت قائم اور ہر وقت حاضر رہنا ہے، اپنی پوری کائنات اور اپنے مخلوق کی ربوبیت، نگرانی، نگہداشت، سپرویژن، سرویلنس کرنے کے لیے۔ اور اس اللہ کی صفت کو، الحی القیوم کی، اسم اعظم کی صفت کو پیمانہ بنا کر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان تمام چیزوں کو جس کو قوم پوچھتی تھی جب دیکھا، جیسے قرآن میں آتا ہے فلما رعا القمر بازغن قال حاضر ربی، کہ جب انہوں نے چمکدار سورج چاند کو دیکھا، کیونکہ ننار دیوتا کو پوچھتی تھی نا قوم، تو انہوں نے کہا یہ میرا رب ہے، لیکن جب وہ ڈوب گیا تو انہوں نے کہا کہ یہ تو میرا رب نہیں ہو سکتا، یہ غائب ہو گیا، غروب ہو گیا اور یہ ہمیشہ نہیں ہے۔ پھر فلما رعا شمس بازغن قال حاضر ربی حاضر اکبر، کہ یہ تو اس سے بھی بڑا ہے، لیکن پھر جب سورج بھی غروب ہو گیا تو پھر انہوں نے کہا کہ یہ تو صحیح رب نہیں ہے اور یہ صحیح الہ نہیں ہے، اور یوں عقیدہ توحید مل گیا۔ مخلوق کے عدم دوام اور مخلوق کے ہمیشگی نہ ہونے کے حوالے سے جب یہ مشاہدہ کیا تو ان کو توحید کی حقیقت سمجھ میں آ گئی اور شرک کی پہچان اور کراہت مزاج میں آ گئی۔ اب یہ جب نعمت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو دے دی کہ ان کو اللہ پر ایمان اور توحید کی نعمت ملی، تو پھر اس نعمت کی آزمائش میں انہوں نے کیا کیا؟ سب سے پہلا کام انذر عشیرتک الاقربین، کہ اپنے رشتہ داروں اور اپنے قرابت داروں کو سب سے پہلے دعوت دینا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب توحید کی نعمت ملی اور شرک کی پہچان اور کراہت ملی تو سب سے پہلے اپنے اہل خانہ کی خیر خواہی اور پھر اپنے والد کی خیر خواہی۔ تو وہ باپ جو بت گر بھی ہے، بت پرست بھی ہے، بڑی محبت سے، عزت، ادب، احترام، حکمت کے ساتھ پرتاثیر طریقے سے اور اخلاص سے اپنے والد کو دعوت دی، دلائل کے ساتھ قائل کیا، لیکن والد ضد برائے ضد پر جمے، ڈھٹائی پر جمے، تکبر پر جمے، والد نے ماننے سے انکار کر دیا، گھر والوں نے بھی ماننے سے انکار کر دیا۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو محبت کا پیمانہ ہے وہی نا جو اللہ نے قرآن میں فرمایا والذین آمنوا اشد حب للہ، ایمان لانے والے تو وہ ہیں جو اللہ کی محبت میں سب سے شدید ہیں۔ اللہ کی محبت جب دل میں سب سے زیادہ شدید ہو جاتی ہے تو اللہ کو راضی کرنے کا شوق سب سے زیادہ، اہل خانہ کو راضی کرنے کے مقابلے میں اللہ کو راضی کرنے کا شوق، اہل خانہ کی ناراضگی سے بچنے کی بجائے اللہ کی ناراضگی سے بچنے کی فکر اور ڈر۔ جب والد نے اور جب اہل خانہ نے شرک کی نفی کرنے اور توحید کو ماننے سے انکار کر دیا تو پھر ان اہل خانہ کو گھر بار، جائیداد، کاروبار، اہل خانہ سب کو خیر آباد کہتی ہے، سب کو چھوڑ کے نکل گئے۔ یہ دل بدل گیا تھا، توحید ملنے کے بعد، ایمان ملنے کے بعد دل بدل گیا تھا، محبتوں کے پیمانے اور ترجیحات اور پریفرنسز اور پرائیورٹیز بدل گئی، اللہ سب سے زیادہ محبوب ہو گیا تھا، اللہ کی رضا تمام چیزوں کی رضا پر غالب آ گئی تھی، اللہ اپنے اہل خانہ سے زیادہ محبوب۔ یہ وہی ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ تم میں سے کسی کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوگا جب تک میں سب سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ اور فکر کا پیمانہ، دنیا کی مالی تنگی، دنیا کی معاشی تنگی، اکنامک کرائسسز، عزت، حکومت، عہدہ، اقتدار کی کمی، دس واز، یہ کوئی فکر اور غم کا پیمانہ نہیں تھا، اور ویسے بھی توکل اللہ پر تھا۔ تو یہ دل کی نگری بدل گئی تھی۔ آپ دیکھیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اپنا گھر بار، کاروبار، جائیداد چھوڑ کر چلے جانا یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے،
یہ ادخلوا فی السلم کافہ ہے. آج اگر ہم دیکھتے ہیں تو بہت دین کا ایک ڈفرنٹ سا کانسیپٹ ہے نا. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دینداری ہم نماز پڑھ لیں, روزہ رکھ لیں, صدقہ خیرات کر لیں, حج کر لیں تو ہمارا دین مکمل. کاروبار میں چاہے ہم بےمانی, دھوکہ, فراڈ کرتے رہیں, رشوتیں لیتے رہیں, بےمانیاں کرتے رہیں, ایڈلٹریشن کرتے رہیں, تو یہ تو دنیا ہے, دین اور دنیا الگ ہے. یاد رکھیے گا ایسا نہیں ہے. دین چند مراسم عبودیت کا نام نہیں ہے, دین چند ظاہری ریچولز کا مطالبہ نہیں کرتا. If it had been so, حضرت ابراہیم علیہ السلام could have very conveniently said the same what آج کے بزنس مین اور آج کے دنیا کے لوگ کہتے ہیں کہ میں عبادت تو اللہ کی کروں گا, پرستش تو اللہ کی کرتا رہتا ہوں, لیکن یہ بت بنانا اور یہ بت گری کرنا اور بتوں کو بیچنا یہ تو میرا کاروبار ہے, یہ تو میرا پیشہ ہے, یہ تو میرا فکر معاش ہے. آئی ول کیپ آن اینڈ کنٹینیو ڈوئنگ دس. نہیں, یہ دین کا مطالبہ نہیں. تو بس دنیا کے مال کی تنگی, فقر و فاقہ, فکر معاش, روٹی روزی کی تنگی, ان تمام فکروں سے آزاد ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام فکر آخرت سے آشنا ہو کر, اللہ کی محبت سے آشنا ہو کر, یہ تمام محبوب چیزوں کو خیر آباد کہتے ہیں. تمام فکروں سے آزاد ہو کر اللہ پر توکل کہہ کے دھن کی دیوی کو, دنیا کو لات مار کر یہ نکل جاتے ہیں. یہ تو ان ساروں کے ساتھ معاملہ, اور پھر صرف گھر والوں کو تو نہیں. حدیث کے الفاظ تو یہ ہیں نا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم ظلم کو دیکھو تو پھر اس کے خلاف اٹھ کھڑے ہو. اور پھر سارے بلغ ما انزل الیک من ربک, کہ جو رب نے پہنچایا اس کو لوگوں تک پہنچا دو. اپنے گھر والوں نے ماننے سے انکار کر دیا تو پھر بستی والوں کو, معاشرے کو, ارد گرد کے لوگوں کو اس کی خبر دینی شروع کر دی. اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی قوم کے لوگوں کے درمیان ایک مکالمہ مناظرے کی شکل میں پیش کیا گیا ہے کہ انہوں نے کتنی حق گوئی کے ساتھ, کتنی صداقت کے ساتھ, کتنی جرأت اور بے باکی کے ساتھ, کتنی اخلاص اور حکمت کے ساتھ, خلوص اور اخلاص کے ساتھ, اور کتنے پر تاثیر طریقے سے انہوں نے قوم کے لوگوں کو توحید کی طرف مائل اور شرک سے نفی کی طرف قائل کیا. لیکن قوم ضدی اور ڈھیٹ تھی اور ماننے پر تیار نہیں تھی. اب اس کے بعد کیا ہے؟ وہی جو علامہ اقبال فرماتے ہیں, اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں, مجھے ہیں حکم اذان لا الہ الا اللہ. اب بتگروں کے گھرانے کا یہ نوجوان پھر بت توڑنے والا بن جاتا ہے. کیا روداد ہے وہ قوم جو ہر قسم کی شرک اور کفر کی مرتکب تھی, اب بے کار لا یعنی خرافات میں بھی الجھ چکی تھی. قومی تہوار تھا, کوئی فیسٹیول تھا, کوئی میلہ ٹھیلا تھا, اور قوم کے لوگ اس میلے کی طرف روانہ ہو رہے تھے. انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی اپنے ساتھ جانے کی دعوت دی. ایسی خرابات اور بیکار اور لا یعنی چیزوں سے تو انبیاء ویسے ہی بلند ہوتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے, قرآن میں یہ واقعہ بیان کیا گیا کہ ستاروں پر نگر ڈالی اور کہا انی سقیم, کہ میں بہت بیمار ہوں. یہ زندگی میں ایک توریہ تھا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اختیار کیا. یہ توریہ کچھ ایسے تھا, توریہ اس جملے کو اور اس بات کو کہتے ہیں جو حقیقت میں جھوٹ نہیں ہوتا, لیکن کہنے والا اپنے انداز, اپنے طریقے, اپنی باڈی موومنٹس, اپنے جیسچرز کے ساتھ بات کچھ اس انداز میں کرتا ہے کہ سننے والا جب اس بات کو سنتا ہے تو کسی جھوٹ کا ایک تاثر یا امپیکٹ کریٹ ہوتا ہے, میسج جھوٹا کریٹ ہوتا ہے, حالانکہ الفاظ میں جھوٹ نہیں ہوتا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ستاروں پر نظر ڈالی اس لیے کہ اس زمانے میں چونکہ وہ ستاروں کو پوچھتے تھے اور غیب کے حالات بھی ان سے پتہ کرتے تھے, تو ستاروں پر نگاہ ڈالنے کے بعد جب انہوں نے یہ کہا کہ میں بیمار ہوں تو انہوں نے انڈائریکٹلی ایک تاثر کریٹ کیا
कि मैं भी सितारों को देखकर ये बता रहा हूँ कि सितारों की चाल मुझे ये समझा रही है कि शायद जाना मेरे लिए ठीक नहीं, मैं बीमार हूँ। हालांकि हकीकत ये नहीं थी, वो जाना नहीं चाहते थे, लेकिन अपने उस जुमले से ये तासुर दे दिया उनको कायल करने के लिए। अब जब कौम अपने उस त्यौहार के ऊपर रवाना हो गई और पीछे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तन्हा थे बस्ती में, तो उनका वो मंदिर जिसमें उन्होंने बुत रखे थे उसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दाखिल हो गए, क्योंकि पहले इन्होंने कहा था कि मैं तुम्हारे बुतों की अच्छी तरह से खबर लूँगा। और फिर किया क्या, वो हदीस के अल्फाज हैं कि जब तुम जुल्म को देखो तो तुम्हें चाहिए कि या तो अपने हाथ से रोको या ज़बान से रोको, और अगर ज़बान से नहीं रोक सकते तो कम अज़ कम उसको दिल में बुरा महसूस करो। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ये वन बाय वन जो स्टेप्स हैं ईमान के, उन मनाजिल को तय करते हैं। पहले दिल में कराहत थी, फिर ज़बान से मकालमे और मनाजरे से रोकने की कोशिश की, और अब हाथ से रोकने की कोशिश कर रहे हैं। हज़रत इब्राहीम अपनी कौम की गैर मौजूदगी में उस मंदिर में बुतों बुतखाने में पहुँचते हैं, और जाने वाले जाने से पहले अपने बुतों के सामने वो मिठाइयों के थाल रख गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उन मिठाइयों के थाल सामने रखे हुए बुतों के पास उन बुतों से पूछा कि तुम खाते क्यों नहीं हो, तुम बोलते क्यों नहीं हो। ज़ाहिर है ना वो हिलते थे, ना बोलते थे, ना बात करते थे, ना सुनते थे, ना समझते थे। तो फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक लोहे का बहुत बड़ा हथौड़ा लेकर उन सब बुतों को पाश पाश कर दिया। ये है हाथ से रोकना। और फिर जो सबसे बड़ा बुत हुबल था उसके कंधे पे ये हथौड़ा रख दिया, और ख़ुद फिर उस बुतखाने से बाहर निकल आए बुतों को पाश पाश करके। ये है तौहीद पर जमना, ये है शिर्क से रुकना, अपने दिल में उसकी कराहत महसूस करना, अपनी ज़बान को उसके ख़िलाफ़ उठाना, और फिर अपने हाथ से उस शिर्क के खात्मे और इंस्तेदाद के लिए कोशिश करना। ये पैगाम है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खलीलुल्लाह की सुन्नत का, जिसके लिए अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं ना, मुस्लिमन हनीफन वमा काना मिनल मुश्रिकीन, कि वो यकसू फोकस्ड, एक चीज़ अल्लाह की तरफ, वहदानियत की तरफ फोकस्ड, और शिर्क से बेजार। और यही अल्लाह ने उनकी तारीफ फरमाई। अल्लाह हमें ऐसा मुस्लिम हनीफ बनाए, और अल्लाह हमें ऐसे शिर्क से रुकने और रोकने की तरीके और हिकमत अमलियाँ और जुरतें और सदाकतें सिखाए। अब जब कौम पलटी, उन्होंने अपने बुतों को पाश पाश रेजा रेजा देखा, तो अपने दरमियान एक मुकालमा किया, तो कहा कि वो एक शख्स है जिसने कहा था कि मैं बुतों की खबर लूँगा, और वो हज़रत इब्राहीम है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को तलब किया गया, और फिर कौम का और उनका मुकालमा कि क्या इब्राहीम अलैहिस्सलाम आपने कौम हमारे बुतों के साथ ये किया, तो हज़रत इब्राहीम ने फरमाया कि अपने इस बड़े बुत से पूछ लो। तो उन्होंने कहा कि आपको मालूम है कि ये बुत जो हैं वो बात नहीं करते, और ये बुत जो हैं ये बोलते नहीं हैं। हकीकत उन्हें सब समझ आ गई कि जो ना समी है, ना बसीर है, ना कलीम है, ना खबीर है, ये कैसे इलाह हो सकते हैं। लेकिन ये शिर्क और ये बुत परस्ती है ना, कि ये इंसान को ऐसा अंधा, बहरा, सुम्म, बुकम, उम्यून कर देता है, ख़त्म अल्लाह अला क़ुलूबिहिम व अला समिअहिम कर देता है, कि फिर हकीकतें समझ में नहीं आती। बहरहाल उन्होंने नहीं माना, और फिर ये एक मुहिम शुरू की गई कि ये जिसने हमारे बुतों का ये हाल किया है, आओ अब अपने आलिहातिकुम उनकी मदद करो, और हर रिकूहू इसको जला दो। एक बहुत बड़ा आग का अलाव तैयार किया गया, और आग का अलाव तैयार करने के लिए सारी बस्ती के लोगों ने लकड़ियां जमा की। और बल्कि यहाँ तक हमें पता चलता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अपने अहले खाना ने, अपने रिश्तेदारों ने उनको जलाने के लिए जो आग का अलाव तैयार किया गया था, उस आग के अलाव को तैयार करने के लिए अहले खाना ने लकड़ियां जमा की। कितना दुख हुआ होगा, कितना दिल दुखा होगा, कितनी एंग्जाइटी, कितना टेंशन, कितना स्ट्रेस, और कितने हर्ट हुए होंगे। लेकिन उसके बावजूद
कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं, कोई रिकन्सिलिएशन नहीं, कोई गिवन करना नहीं है, कोई अल्टरेशन नहीं है। ये है इस्तकामत और हक गोई के साथ फिर उस हक पर जम जाना, और ये है साबित कदमी और पुख्तगी। अगर आज हम अपना तकाबिला करें तो मेरा ख्याल है हम वहाँ तो घर वाले उनको जलाने के लिए आग का अलाव बना रहे हैं, टू बर्न हिम टू डेथ, एक फायर, एक बॉन फायर तैयार कर रहे हैं। यहाँ आज हाल ये है कि ला इलाहा इल्लल्लाह कहने के बावजूद जब हम वाकई अतीउल्लाह व अतीउर रसूल करते हैं और फिर अहले खाना की या बरादरी वालों की या माशरे वालों के चंद जले कटे जुमले सुनने पड़ते हैं ना, तो वो बर्दाश्त नहीं होते, उनकी चंद दिल जलाने वाले, पिंच करने वाले, हर्ट करने वाले जुमले सुनने पड़ते हैं ना, तो वो टॉलरेट नहीं होते और हम कहते हैं कि हम पिछली ज़िंदगी को वापस चले जाते हैं, बस वही ज़िंदगी भली, हमसे ये ऑपोजिशन और हमसे ये मुखालिफतें बर्दाश्त नहीं होती। ये कदम कदम बलाएं सवाद कुए जाना, वो यहीं से लौट जाएं जिन्हें ज़िंदगी को प्यारी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जमे रहे, डटे रहे, इस्तकामत इसी को कहते हैं, साबित कदमी ऐसी ही चाहिए। आग का एक बहुत बड़ा अलाव तैयार किया गया और फिर ये अलाव, इसके शोले इतने बड़े थे, हैज़न नामी एक शख्स था, उसने एक मंजनीक तैयार की, वो एक बड़ी सी कैटापुल्ट होती है, एक मंजनीक तैयार की और उस मंजनीक में बिठा के उनको रस्सियों से बांधा जा रहा था कि इस मंजनीक के ज़रिए उनको उस आग में फेंका जाएगा। अब इस मौके पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आते हैं और पूछते हैं कि आपकी कोई हाजत है, आपकी कोई दुआ इस मौके पर है? तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से कहते हैं कि मुझे सिर्फ ये बता दो, क्या अल्लाह मुझे देख रहा है? ईमान तो था कि अल्लाह समी है, बसीर है, खबीर है, लेकिन ईमान की मजबूती दरकार थी। हज़रत जिब्राईल अल्लाह सुबहाना ताला के हजूर हाजिर होते हैं और फिर अल्लाह की तरफ से ख़बर लेकर आते हैं कि आप अल्लाह की नज़र में हैं, निगाह में हैं, और फिर मुस्लिमन हनीफन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जवाब हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, कि अल्लाह मुझे काफ़ी है और वही मेरा वकील और निगरान। ये है तौहीद पर इस्तकामत। ऐसा चाहिए इस्तकामत और साबित कदमी का रवैया, इसको कहते हैं सब्र, और ये है अल्लाह पर तवक्कुल, ये है हर हाल में राजी व रजा रहने का तरीका, ये है जिक्र इलाही का बेहतरीन अंदाज और ये है अल्लाह की बेहतरीन पहचान। जिब्राइल आप मेरे और मेरे रब के दरमियान से हट जाए, मुझे रब काफ़ी, बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जब इतना तौहीद पर पुख्ता ईमान, इतने राजी ब रजा रहने का सब्र का इस्तकामत और तवक्कुल का अंदाज, तो इन्नल्लाह मअस्साबिरीन की सुन्नत इलाही ने तो गालिब आना ही था। जब अल्लाह मदद करता है तो अपनी शान से करता है। बारिश का फरिश्ता हाजिर होता है और सवाल करता है कि अगर आप हुक्म दें तो बारिश बरसा के इस आग को बुझा दिया जाए, लेकिन इससे पहले हुक्मे रब्बानी आ चुका है, या नारुकूनी बरदन वस्सलामन, के आग ठंडी हो जाओ और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए सरापा सलामती बन जाओ। और आग ठंडी होती है और ठंडी कहाँ गुलो गुलजार बन जाती। कससुल अंबिया में सही रवायात से ये पता चलता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरे ज़िंदगी का बेहतरीन वक्त वो था जो मैंने वहाँ गुजारा। और फिर इतने बड़े मजमाए आम के सामने जब वो आग में से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अनस्कैश्ड, एक
ایک بال بھی نہیں جلتا, ایک ابلا بھی نہیں ہے. Unscathed, he moves out of the fire. اللہ کے معجزے کے ساتھ. تو اس اتنے بڑے مشاہدے اور اتنے miraculous observations کے باوجود یہ قوم ضدی, ڈھیٹ. یہ یاد رکھیے گا, یہ ہے شرک اور یہ ہے بت پرستی جو کفل بن جاتا ہے, جو دلوں کا کفل اور آنکھوں کا ڈاٹ بن جاتا ہے نا, کہ اتنی بڑے معجزات بھی ایمان کا ذریعہ نہیں بنتے. اللہ ہمیں شرک کی پہچان عطا فرمائے, اور اللہ ہمیں اس کی کراہت اور اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ بھی ہمیں قرآن اور احادیث کے واقعات سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کی مخلوق کا پھر اس آتش نمرود کے ساتھ معاملہ کیا تھا, کہ ساری اللہ کی مخلوق چرند پرند اپنی اپنی کوشش اور کاوش میں اس آگ کو بجھانے کے لیے آئے تھے. تعاونوا علی البر والتقوی, نیکی اور تقوی کے کام کی مدد کرو, اور اللہ کے فرما برداروں اور اطاعت گزاروں اور نیکی اور تقوی کے اوپر جمنے والوں کے معاون اور مددگار بن جاؤ. اور وہ بھی واقعہ موجود ہے کہ ایک چھوٹی سی چڑیا اپنی چونچ میں کچھ قطرے پانی کے لائی تھی اس آگ کو بجھانے کے لیے, اصل میں حق پرستوں کی اور حق کی مدد اور معاونت کے لیے اور حق کی سربلندی کے لیے. اللہ کسی پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا. ہر شخص نے اپنی اپنی طاقت, اپنی استطاعت اور اپنی کیپیسٹی اور اپنی پوٹینشیل میں حق کی سربلندی کے لیے اور اعلی کلمۃ اللہ کے لیے اور حق پرستوں کی مدد اور معاونت کے لیے کام کرنا ہے. اگر آج ہم دیکھیں تو امت مسلمہ کا حال تو شاید اس چڑیا کا سا بھی نہیں ہے نا. آج کیسے امت مسلمہ اور حق پرستوں کے ساتھ ظلم, زیادتیاں, قوت رسانیاں, چاہے وہ حماس کے مجاہد ہیں, چاہے وہ غزہ کے بچے ہیں, چاہے وہ افغانستان ہے, چاہے وہ کشمیر ہے, چاہے وہ بنگلہ دیش کی تحریکیں ہیں, لیکن آج تو شاید امت کی مائیں, بہنیں, بیٹیاں آنسوؤں کے دو قطرے بہا کر بھی ان کے لیے دعا نہیں کرتے. اللہ ہمیں دلوں کی نرمی عطا فرمائے اور ہمیں سختیوں سے بچائے, اور ہمیں بڑے مقاصد سے آشنا کر کے ہمیں درد دل اور دلوں کی نرمی عطا فرمائے. اب دو اور مخلوقات کا بھی تذکرہ آتا ہے, چھپکلی. چھپکلی کا تذکرہ آتا ہے کہ اس نے پھر ہوا دے کر اس آگ کو بھڑکانے میں اپنا کردار ادا کیا تھا. اسی لیے وہ مسند احمد کی حدیث آتی ہے نا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم چھپکلی کو دیکھو تو اسے مار دو, کیونکہ اس نے اپنی پھونک سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خلاف بھڑکائی ہوئی آگ کو تیز کرنے کے لیے پھونکے ماری تھی. تو یہ آگ کے الاؤ سے بچا لیے گئے اور صرف دو لوگ ایمان لائے. وما توفیقی اللہ باللہ ومن یرد اللہ ان یہدیہ, کہ جس کے ساتھ اللہ ارادہ کرتا ہے کہ وہ اس کو ہدایت دے, یشرح صدرہ للایمان, پھر اس کا سینہ اسلام اور ایمان کے لیے کھولتا ہے. تو یہاں پر دو لوگ ایمان لائے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھائی ہاران کے بیٹے حضرت لوط علیہ السلام, لوط بن ہاران ان کے بھتیجے, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے چچا ہاران کی بیٹی حضرت سارا بنت ہاران, ان کی چچا زاد. یہ دو ایمان لائے اور وہ پورے کا پورا مجمع وہ ایمان سے محروم رہا, دل اور تنگ ہو گیا, کفر اور بت پرستی اور دلوں کا کفل اور دلوں کی آنکھوں کی ڈانٹ اور کانوں پر پردہ بن گئی. اور پھر قرآن میں اس دور میں نمرود کا تذکرہ بھی آتا ہے کہ ایک مکالمہ نمرود کے ساتھ بھی ہوا. یہ وہی نمرود ہے جو بت پرست بھی تھا اور بت گروں کا قدردان بھی تھا. اسرائیلیات میں یہ تذکرہ آتا ہے کہ یہ اپنی دور کا بہت بڑا حاکم تھا اور بہت بڑا حکمران تھا. ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ دو مسلمان اور دو کافر حکمران ایسے تھے جنہوں نے پوری دنیا پر حکومت کی, اور وہ دو مسلمان حکمران تو حضرت سلیمان علیہ السلام اور ذوالقرنین, اور کافر حکمرانوں میں سے نمرود اور بخت نصر. تو یہ ان میں سے تھا. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ
نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ولادت سے پہلے خواب دیکھا تھا کہ ایک شخص جو ہے وہ پیدا ہوگا اور وہ پوری کی پوری، جیسے فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت سے پہلے خواب دیکھا، تو اسی طرح نمرود نے خواب دیکھا کہ وہ اس کی تخت سلطنت کو الٹ دے گا۔ تو جب درباریوں سے پوچھا گیا تو انہوں نے بھی یہی وعید بتائی، تو اس پر نمرود نے پھر یہ حکم دے دیا تھا کہ اس کی ریاست میں، عراق کے علاقے میں، مرد اپنی بیویوں سے تعلق قائم نہیں کریں گے تاکہ کسی بیوی کو حمل نہ ہو جائے، اور اگر کوئی اس کی نافرمانی کرے گا اور حمل ہو کے بظاہر حمل ہوگا تو بیٹوں کو قتل کر دیا جائے گا۔ اسی دور میں اس نے تو اپنی بڑی بڑی چال چلی، مکر و مکر اللہ، تو اس اتنی بڑی سازش اور اتنے بڑے ظلم اور زیادتی کے دھوکے اور فریب کے باوجود اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کی چال سے بچایا، اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نمرود کے ظلم اور زیادتی سے بچایا اور اسی کے دربار میں پہنچا دیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حاکم وقت نمرود کا مکالمہ جو ہے اس کا تذکرہ کیا ہے۔ کچھ کے نزدیک یہ مکالمہ جب انہوں نے بتوں کو توڑا تھا تو آتش نمرود سے پہلے یہ مکالمہ ہوا، اور کچھ کے نزدیک مفسرین کہتے ہیں کہ یہ مکالمہ آتش نمرود سے نکلنے کے بعد یہ مکالمہ ہوا، واللہ عالم۔ لیکن مکالمہ کچھ ایسا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نمرود کے سامنے پیش کیا گیا اور انہوں نے اپنی وہی صداقت، حق گوئی، جرأت، بے باکی، ثابت قدمی، استقامت، پورے صبر کے ساتھ اور بڑی حکمت عملی کے ساتھ اور بڑے ٹھوس اور مدلل انداز میں انہوں نے نمرود کو اللہ کی دعوت دی اور توحید کی پہچان تھی۔ لیکن وہ محض اس لیے، اللہ قرآن میں فرماتا ہے آتا اللہ الملک، اللہ نے چونکہ اس کی حکومت اور عہدہ اقتدار دیا ہوا، تو اس لیے ایک تو دنیا کی محبت، حکومت عہدہ اقتدار کی محبت، اور دوسرے پھر اس کا تکبر کا نشہ، اس کی وجہ سے اس کو حق نہیں سمجھ میں آیا۔ اس نے پوچھا کہ تمہارا رب کون ہے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تعارف کروایا کہ میرا رب وہ ہے، یحیی و یمیت، کہ جو زندگی دیتا ہے اور جو موت دیتا ہے۔ اور پورے تکبر میں اور پورے گھمنڈ میں آ کر نمرود نے جواب دیا، انا اخی و امید، کہ میں زندگی دیتا ہوں اور میں موت دیتا ہوں۔ اور دربار میں ایک غلام تھا جس کو سزائے موت اور سولی پر چڑھانے کا حکم دیا تھا، تو نمرود نے کہا کہ اس کو چھوڑ دو، اس کو آزاد کر دو۔ اور ایک اور غلام تھا، حکم دیا کہ اس کو سولی چڑھا دو، اس نے کہا دیکھا یہ فیصلہ تو میں کرتا ہوں، میرے حکم پر یہ سب کچھ ہوتا ہے، میری مرضی پر یہ سب کچھ ہوتا ہے، زندگی اور موت کا فیصلہ۔ اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پھر اگلی دلیل دی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سورج کو مشرق سے نکالتا ہے اور تو اس کو مغرب سے نکال، فبخت الذین کفر، کہ وہ شخص جو کافر تھا پھر وہ تو حواس باختہ ہو گیا، اس کے پاس دلیل نہیں تھی، بات اس کو سمجھ میں آ گئی تھی، لیکن اپنی ضد، ڈھٹائی، تکبر، انانیت اور حب دنیا کے نشے میں آ کر اس نے پھر انکار کیا اور وہ نہیں مانا۔ اور پھر اس متکبر کافر کا انجام کیا ہوا، ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے ایک فرشتہ پھر نمرود کے پاس آیا، اس نے اس کو توحید کی دعوت دی، اس نے انکار کیا، پھر دوسری دفعہ، پھر تیسری دفعہ بھی اس کو دعوت دی گئی، لیکن وہ اپنی ضد اور ڈٹائی سے، استکبار سے جمع اور ڈٹا رہا انکار حق پر۔ اور پھر اللہ کے حکم سے اس فرشتے نے نمرود کو یہ کہا کہ تم اپنا لشکر لے آؤ اللہ کے لشکر کے مقابلے میں، اور ایک بہت بڑے لشکر کے ساتھ، اپنی شان، اپنی آن کے ساتھ نکلا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے ایک مچھروں کا لشکر آیا، اور اتنے زیادہ مچھر اللہ کے حکم سے بھیجے گئے کہ وہ آسمان پر ایسے جیسے سورج کے آگے وہ مچھر ہی مچھر تھے، اور اندھیرا چھا گیا، اور ان مچھروں نے پھر نمرود کے لشکر پر کچھ ایسے حملہ کیا کہ ان کی کھال، ان کے گوشت کو ان کی ہڈیوں تک کھا گئے، اور پھر سارے کا سارا لشکر جو ہے وہ برباد ہو گیا۔ اور اللہ کے حکم سے ایک مچھر نمرود کے ناک میں گھسا اور اس کے دماغ میں پہنچا، اور پھر اس کی وجہ سے اس کے دماغ میں ایک بھن بناہٹ، یہ مچھر کی بھن بناہٹ، اور پھر اس کی وجہ سے شدید سر کا درد،
جس سے وہ کراہنے لگا. اور اسرائیلیات میں یہ حوالہ آتا ہے کہ 400 سال تک یہ متکبر ظالم بت پرست حکمران جو ہے نا یہ 400 سال تک عذاب میں رہا اور پھر وہ ہلاک ہو گیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ اللہ کی مدد کیسے آئی اور پھر اس کے بعد کیسے وہ دو ایمان لانے والے ساتھیوں کو لے کر اپنے ایمان کی ثابت قدمی اور اپنے ایمان کی صداقت کو ثابت کرنے کے لیے ہر محبوب چیز کو خیر آباد کہہ چکے. کون کون سی چیزیں اللہ کی خاطر قربان کر دی, کون سی محبتوں پہ لات مار دی, گھر بار جائیداد کاروبار حکومت عہدہ عزت اقتدار اپنے پیارے ماں باپ بہن بھائی رشتہ دار برادری, اور پھر سب سے بڑھ کے انہوں نے تو اپنا جسم اپنی کھال اپنی ہڈیاں تک داؤ پہ لگا دی. سب کچھ ایک توحید پر جمنے اور شرک سے رکنے کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا. اب پھر اب وطن کو بھی خیر آباد کہہ دیا. زمین کی مٹی کی محبت بڑی خاص ہوتی ہے, لیکن بس اب اپنی بستی کو بھی خیر آباد کہہ دیا. ہجرت کرتے ہیں, ان الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ اولئک یرجون رحمۃ اللہ, اللہ کی رحمت کے لیے اللہ کی محبت تمام محبتوں پر غالب ہو گئی. دنیا کی محبتیں اللہ کی محبت کے مقابلے میں حقیر ہو گئیں. دنیا کی فکریں ان پر آخرت کی فکر غالب ہو گئی. صبر بھی ہے, ذکر بھی ہے, اطاعت بھی ہے, بندگی بھی ہے, استقامت بھی ہے, شجاعت بھی ہے, دلیری بھی ہے, حق گوئی بھی ہے, اور پھر سب سے بڑھ کر اللہ کے ساتھ اللہ کے آگے ہر حکم پر اس قول لہ ربہ اسلم قول اسلمت لرب العالمین کا پیمانہ بھی. اللہ ہمیں سنت ابراہیمی کے ان سنہرے نمونوں کو یاد رکھنے اور اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طویل دعوت کے باوجود کافر مشرک بت پرست قوم اتنا بڑا معجزہ دیکھنے کے باوجود بھی جب پوری ڈھٹائی پورے ضد اور تکبر کے ساتھ ایمان نہ لائی اور نافرمانی پر اور شرک اور بت پرستی پر جمی اور ڈٹی رہی, اور صرف دو لوگ حضرت سارہ اور حضرت لوط علیہ السلام ایمان لانے والوں میں شامل ہوئے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام اب اپنی ایک اور محبوب چیز اپنا وطن اپنی سرزمین اپنی مٹی اس کو چھوڑ کر خیر آباد کہہ کر ہجرت, جو انبیاء کی سنت ہے اور ایک بہت افضل عمل ہے, ہجرت فی الارض کا معاملہ اختیار کرتے ہیں. انی حاجر الی ربی, کہ میں اپنے رب کی طرف ہجرت کرتا ہوں اور اپنے رب کی اطاعت اور بندگی کے لیے میں ہجرت کرتا ہوں. اس ہجرت کا مقصد ایک تو یہ تھا کہ ایک ایسی سرزمین میں منتقل ہو جائیں جہاں وہ خود اللہ کے احکامات کے مطابق اللہ کی بندگی اور اطاعت کی زندگی گزار سکیں, اور پھر ایک ایسے علاقے کی طرف منتقل ہوں جہاں دعوت اور تبلیغ پھر نئے سرے سے آغاز کر کے اللہ کے بندوں کو اللہ کے دین کا اور توحید کا پیغام پہنچا سکیں. ہجرت کے حوالے سے ہمیں مختلف آراء ملتی ہیں. کچھ کے نزدیک یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ پہلے ہجرت کر کے فلسطین, پھر اس سے مصر, اور پھر مصر کے بعد واپس فلسطین ہجرت کر کے منتقل ہوئے, اور کچھ روایات میں پتہ چلتا ہے کہ پہلے آپ مصر گئے, مصر کے بعد شام, اور شام کے بعد پھر فلسطین ہجرت کر کے آئے. بہرحال فائنل سٹے اور قیام جو تھا وہ زمین ارض المقدسہ, وہ زمین جو پھر بعد میں نبیوں کا مولد و مسکن ان کا برتھ پلیس ان کا ہوم لینڈ بنی, اسی زمین میں ہجرت کر کے حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت سارہ اور حضرت لوط علیہ السلام کے ساتھ یہاں پر مقیم ہوئے. حضرت سارہ چچا زاد ہیں, ان کے ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نکاح ہوا, عقد نکاح میں آتی ہیں,
اور آگے چلنے سے پہلے وہ مصر کی مختصر روداد بھی بیان کروں کہ مصر جب گئے تو مصر کا حکمران بڑا ظالم اور جابر تھا، اور اس کے ظلم اور جبر کی وجہ سے پھر وہاں پہ قیام نہیں کیا اور فلسطین منتقل ہوئی۔ مصر کے قیام کے دوران جو بادشاہ تھا اس نے حضرت سارا کو ایک مصری لونڈی جو ہے وہ بھی ہبا کر دی، اور یہ لونڈی حضرت حاجرہ علیہ السلام تھی، اور حضرت حاجرہ علیہ السلام پھر اپنے مالک اور اپنے مالکن کے ساتھ ہی وہ بھی فلسطین میں منتقل ہوئی۔ فلسطین میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے بندوں کو اللہ کی توحید کا پیغام، ایمان کی دعوت، تبلیغ میں مصروف عمل رہے۔ حضرت سارہ خوبصورت تھیں، ٹوٹ کے اپنے شوہر سے محبت کرنے والی، وفادار، حق شناس، فرما بردار، قانتات، حافظات، بہترین صفات سے متصف بیوی، انتہائی عبادت گزار، مومنہ خاتون۔ ان کی عبادت اور ان کے ایمان کی کیفیت کے بارے میں جب حالت دیکھی تو حضرت حاجرہ جو لونڈی تھی انہوں نے اللہ کے بارے میں پوچھا۔ حضرت سارہ نے جب حضرت حاجرہ کو، اپنی لونڈی کو، اللہ کا تعارف اور توحید کا تصور سمجھایا تو وہ بھی ایمان لے آئیں اور وہ بھی توحید پرست بن گئیں اور کفر کو چھوڑ کر دائرہ اسلام میں داخل ہو گئیں۔ حضرت حاجرہ نوجوان تھیں، خوبصورت تھیں، اور اسلام میں داخل ہونے کے بعد انتہائی ذوق و شوق کے ساتھ اللہ کی عبادت میں مصروف رہتی تھی۔ اب ایسے جیسے مالک بھی، آقا بھی اور غلام بھی، سبھی دائرہ اسلام میں داخل ہیں اور کثرت سے اللہ کی بندگی اور عبادت ان کا معمول ہے۔ وقت گزرتا جا رہا تھا، زندگی گزرتی جا رہی تھی، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام اولاد سے محروم تھے۔ اولاد کی شدید خواہش، اور صرف خواہش ہی نہیں، اولاد کی بہت کثرت سے دعائیں بھی تھیں۔ ربی حبلی من الصالحین، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ دعا قرآن میں بھی مذکور ہے۔ قیام میں، تہجد میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے لیے اولاد کی دعائیں کرتے تھے۔ بیوی بھی بڑی عمر کی تھیں اور حضرت سارہ بھی بانج تھیں، خود بھی بڑی عمر کے تھے، لیکن اللہ کی اس نعمت سے مایوس اور اللہ کی رحمت سے بھی مایوس نہیں تھے۔ کثرت سے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اولاد کی دعا کرتے تھے، اور خواہش اور آرزو بنیادی طور پر یہ تھی، ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، کہ مجھے ایک فرد کے طور پہ نہ چھوڑ دینا اور مجھے بہترین وارث عطا فرمانا جو اس دین کی دعوت، اس کے نفاذ، اس کی تبلیغ اور اس کی اشاعت کے لیے میرا بہترین وارث ہو جائے، اسلام کی حفاظت کے لیے، اسلام کی سربلندی کے لیے اپنے لیے اولاد وارث کے طور پر مانگتے تھے، اور بڑی کثرت سے مانگتے تھے۔ یہ دونوں ازواج یہ دعائیں مانگتے تھے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس دعا کو ایک بڑی خوبصورت شکل میں قبول کیا، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت سارہ علیہ السلام کے دل میں یہ خیال اور یہ سوچ ڈالی کہ وہ خود بانج ہیں، شوہر بڑی عمر کے ہیں، اور حضرت حاجرہ کے حوالے سے ان کے دل میں یہ خیال آیا کہ یہ نوجوان ہیں، ہو سکتا ہے کہ ان سے اللہ سبحانہ تعالیٰ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اولاد عطا کر دے۔ یہ خیال جو حضرت سارہ کے دل میں آیا، اس خیال پر عمل پیرا ہونا کوئی آسان بات نہیں تھی، بہت قربانی۔ وہ خاتون جو اپنے شوہر سے ٹوٹ کے محبت کرنے والی، اور شوہر اتنے محبوب اور اتنے دل اور آنکھوں کی ٹھنڈک، اس شوہر کو ایک اور خاتون کے ساتھ شیئر کرنا، اپنی مرضی سے اس کا نکاح حضرت حاجرہ کے ساتھ کروا دینا، یہ اپنے بعد دین اسلام کی اشاعت، اس کے نفاذ، اس کی حفاظت اور تبلیغ کے لیے ایک بہت بڑی قربانی تھی جو حضرت سارہ نے دی، اور یہ وہ پرخلوص قربانی تھی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے ان کے دل میں یہ خیال آیا، اور پھر انہوں نے اسے عملی جامہ پہنایا۔ انہوں نے یہ لونڈی جو پہلے ان کی تھی، انہوں نے ہبا کر کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیں، اور پھر ان سے نکاح کروایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب حضرت حاجرہ سے رجوع کیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے وہ حاملہ ہو گئی،
اور پھر 86 سال کی عمر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حضرت اسماعیل علیہ السلام سے نوازا. اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑا قدردان ہے, شاکرن علیمہ ہے. شاکرن کا مطلب کہ وہ قدردان ہے, اور علیمہ کا مطلب کہ عمل کرنے والے کے اخلاص, اس کے ایثار, اس کی نیت. انہ علیم بذات صدور, وہ تو دلوں کے حال تک جانتا ہے. تو حضرت سارہ نے جو اتنی بڑی قربانی اخلاص اور ایثار کے ساتھ کی, اللہ کو اس قربانی کا احساس اور علم تھا. اور اللہ قدردان, جو اللہ خود قرآن میں کہتا ہے نا, لا نزیع اجر المحسنین, کہ ہم احسان کرنے والوں کا اجر جو ہے وہ ضائع نہیں کرتے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت سارہ علیہ السلام کے اس احسان کے بدلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بڑھاپے میں صرف حضرت حاجرہ ہی کی طرف سے, ان کے بطن سے 86 سال کی عمر میں ایک اولاد, ایک بیٹا نہیں دیا, بلکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ولادت کے 13 سال بعد, جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اب 99 ایئرس کے بوڑھے ہو چکے تھے اور بیوی پہلے ہی بانجھ تھیں, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر حضرت سارہ علیہ السلام کو حضرت اسحاق علیہ السلام کی ولادت سے نوازا. یہ اللہ ہے. اللہ راہ حق میں دی ہوئی قربانیوں کو ضائع نہیں کرتا. اللہ کی رضا کی خاطر کیے ہوئے عمل رائگاں نہیں جاتے. اللہ دنیا میں بھی اجر دیتا ہے, دنیا میں بھی نعم البدل اور بدلہ دیتا ہے, قدردانیاں کرتا ہے, اور انشاءاللہ قیامت میں تو بہترین اجر سے ضرور ہی نوازتا ہے. حضرت اسحاق علیہ السلام کی ولادت کا واقعہ بھی کچھ ایسے ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام, جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے تھے اور وہ ایمان لائے تھے, یہ فلسطین میں جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زیر تربیت رہے تو انہوں نے دین سیکھا, توحید, ایمان, اسلام سیکھا. اور جب ان کی تربیت ہو گئی, تعلیم ہو گئی, تزکیہ ہو گیا, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو ایک قوم جسے قوم لوط کے نام سے جس کا تذکرہ کیا گیا ہے, ان کی طرف اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو منتقل کیا. اور قوم لوط کو جب حضرت, وہ جو بدکار قوم تھی اور لواطت کامر اور ہم جنسی کی عادی تھی, حضرت لوط علیہ السلام نے ان کو جب منع کیا اور قوم ماننے سے انکار کرتی رہی, تو پھر اللہ کے حکم سے اس قوم پر عذاب کے لیے 2 فرشتے انسانی شکل میں اتارے گئے. اور یہ فرشتے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے. تو جو 2 فرشتے انسانی شکل میں, مسافروں کی شکل میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گھر آئے, یہ پرائے اجنبی مسافروں کی شکل میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گھر میں آئے. اور جیسے میں نے بالکل ابتدا میں بتایا تھا کہ مہمان نوازی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بہت ایک صفت تھی, اور جس کی بنیاد پر انہیں ابو الضیاف بھی کہا جاتا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام, قرآن میں ذکر آتا ہے کہ وہ بھنا ہوا بچھڑا ان کی مہمان نوازی کے لیے لائے. چونکہ وہ فرشتے تھے, تو فرشتے تو انسانی کھانا اور خوراک نہیں کھاتے, تو ان کے ہاتھ جب اس کھانے کی طرف نہیں بڑھے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کچھ خوف محسوس کیا, اس بنیاد پر کہ اس زمانے میں رہزنی اور ڈکیتی بہت عام تھی, اور ڈاکو جو ڈاکہ ڈالنے کے لیے کسی کے گھر میں آتے تھے تو وہ مسافروں کی شکل میں آتے تھے, اور وہ لوگ جب ان کو اپنی کوئی طعام یا مہمان نوازی پیش کرتے تھے تو وہ ان کا, جن کے گھر میں انہوں نے ڈاکہ وغیرہ ڈالنا ہوتا تھا, وہ ان کا کھانا نہیں کھاتے تھے اس فکر سے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم ان کا نمک کھائیں اور پھر انہی کے اوپر ڈاکہ ڈالیں, یعنی نمک حرامی کا معاملہ کریں. تو یہ سوچتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب ہلکا سا خوف محسوس ہوا کہ یہ کھا کیوں نہیں رہے, تو اس پر فرشتے جو ہیں انہوں نے بتایا کہ ہم فرشتے ہیں اور ہم خوشخبری دے کر, اولاد کی خوشخبری دے کر آپ کے پاس بھیجے گئے ہیں. اور پھر حضرت اسحاق, اور حضرت اسحاق کے بعد یعقوب علیہ السلام, اور پھر ان کی نسلوں میں اولاد نرینہ کا تذکرہ بھی کیا گیا, اور پھر نبوت کا تذکرہ بھی کیا گیا, ان کو صالحین بنانے کا تذکرہ بھی, خوشخبریاں بھی دی گئیں, اور یہ خوشخبری بھی دے دی گئی. اور یہ خوشخبری بھی دے دی گئی کہ ان کو دنیا اور آخرت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نعمتوں سے نوازے گا.
اب جب یہ اولاد کی خوشخبری دی گئی تو قرآن ہی میں مذکور ہے کہ حضرت سارہ بھی وہیں پر تشریف فرماتی اور فرشتے کی طرف سے جب یہ خوشخبری اولاد کی ملی تو انہوں نے فرمایا یا ویلتا اعلدو کہ کیا میں جنوں گی وانا عجوزن کہ میں تو بانج ہوں وہذا بالی شیخن اور یہ میرا شوہر جو ہے یہ تو بوڑھا ہے تو یہ تو ایک عجیب سی بات ہے تو یہ حضرت سارہ کی کیفیت تھی لیکن اللہ کے لیے تو یہ کلمہ کن تھا اور فرشتوں نے یہی خبر دی کہ اللہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے اور پھر 99 years آف ایج پر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ولادت کے 13 سال بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت سارہ کے بطن سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حضرت اسحاق علیہ السلام کی ولادت کی نعمت سے نوازا اور پھر حضرت سارہ بھی صاحب اولاد ہو گئے۔ اب یہ ایک بہت بڑی نعمت تھی، وہ جو اللہ قرآن میں فرماتے ہیں نا انما مع العسر یسرا، کہ مشکلات کے ساتھ آسانیاں بھی ہیں۔ اگر ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے حالات کا جائزہ لیں تو آپ دیکھیں کیسے پے در پے تکلیفیں، مشکلات، آزمائشیں، پریشانیاں آتی چلی جا رہی ہیں، وہ قربانیوں پہ قربانیاں دیتے چلے جا رہے ہیں، لیکن اتنی تکلیفوں کے ساتھ پھر نعمتیں بھی ملتی ہیں۔ یہ زندگی ہے اور یہ زندگی کے حالات ہیں، یہ دنیا امتحان گاہ ہے اور اللہ آزماتا ہے کبھی مشکلات سے، کبھی دکھوں، کبھی پریشانیوں سے، کبھی نہ دے کر اور کبھی دے کر، اور کبھی نہ دینے کے بعد دے کر۔ تو یہ ہر ہی طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام آزمائے گئے۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اگلی آزمائش جو شروع ہوتی ہے وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے حوالے سے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ حضرت ہاجرہ اور ان کے ننھے شیر خار اسماعیل علیہ السلام کو اب فلسطین سے لے جا کر مکہ کی بستی ام القرا میں آباد کر دیں۔ یہ اللہ کا حکم تھا۔ وہ جو بیٹا دعائیں مانگ مانگ کے حاصل کیا، وہ جو بیٹا بڑی آرزوں اور حاجت روائیوں سے ملا، اب اس کے لیے حکم آ رہا ہے کہ ایک بے آباد غیر آباد علاقے کے اندر اس بیٹے کو تن تنہا اس کی ماں کے ساتھ چھوڑا ہے۔ حکم آسان نہیں تھا۔ ابھی تک ساری محبوب چیزیں تو اللہ کی راہ میں قربان کر چکے ہیں نا، ہر محبوب چیز کو اللہ کی رضا کے لیے خیر آباد کہہ چکے ہیں۔ اب اگلی محبتوں کی آزمائش، بیوی اور بیٹے کی محبت کی آزمائش سے پرکھا جا رہا ہے، لیکن رویہ کیا ہے؟ اس قال لہ ربہ اسلم قال اسلمت لرب العالمین، کہ جب جہاں جو اللہ نے حکم دیا کہ اسلم، اس پر فرما برداری کر، اس پر اطاعت کر، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بغیر کسی تردد کے، بغیر کسی پوسٹ پونمنٹ کے، بغیر کسی ڈیلے کے، کیلو کال کے، بحث تکرار کے، کوشچننگ کے، انٹروگیشن کے، بغیر کسی کنفیوژن اور ڈاؤٹ کے، سمینا و اطوانا، اسلم کے بعد اسلم تو کا رویہ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت ہاجرہ علیہ السلام کو اس سفر کے حوالے سے بتایا تو وہ بھی جیسے صالحہ بھی ہیں، قانتا بھی ہیں، اللہ اللہ کے رسول اور ساتھ ہی اپنے شوہر کی اطاعت گزار ہیں، وہ راضی ہیں، اپنے چھوٹے سے شیر خار بچے کو گود میں لیتی ہیں۔ کوئی کسی اور دور کی خاتون ہوتی، کوئی اور خاتون ہوتی تو پتہ نہیں کتنا بحث تکرار۔ آج کے دور میں تو شوہر رات کو آ کے بیوی کو کہے کہ چلو اب اماں کو ملنے کے لیے چلتے ہیں تو وہ بحث تکرار اور کیلو کال کے، میں سارے کام کی دن کی تھکی ہوئی ہوں اور بچوں کے ساتھ کھپی ہوئی ہوں، میں اس وقت کیوں چلوں؟ نہیں، نہ کوئی سوال، نہ کوئی جواب، نہ کوئی انکار، سننے کے بعد اطاعت۔ طویل سفر ہے، سنگلاخ پہاڑی چٹانوں والا سفر ہے، شوہر کے ساتھ اطاعت گزار بیوی، مومنہ بیوی جو ہیں وہ شوہر کے ساتھ یہ سفر کرتی ہیں اور پھر مکہ کی بستی میں آمد ہے۔ یہ وہ بستی، یہ وہ زمین کا ٹکڑا جو حد نگاہ تک لک و دک صحرا ہے، نہ کوئی چرند، نہ پرند، نہ حیوانات، نہ نباتات، گھاس کا تنکا نہیں، پانی کا قطرہ نہیں، آدم ذات نہیں، زندگی کا شرارہ نہیں۔ یہاں پر حضرت آدم علیہ، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت ہاجرہ اور ننھے دودھ پیتے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اس وادی غیر زی زرا جس کو اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے، اس میں چھوڑ کر ایک پانی کا
ایک پانی کا مشکیزہ اور ایک کھجوروں کا تھیلا دے کر چھوڑ کر پلٹ رہے ہیں آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، داڑھی تر ہے، قدم بوجھل ہیں، دل بہت پریشان ہے، اور کیفیت یہ کہ مڑ کے دیکھ بھی نہیں سکتے، خاموش ہیں۔ حضرت ہاجرہ تکرار سے ریپیٹ کر کے تین دفعہ ایک سوال کرتی ہیں، ابراہیم ہمیں یہاں کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں، ابراہیم ہمیں یہاں کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ ٹوٹل خاموشی۔ اور پھر فرماتی ہیں کہ کیا یہ اللہ کا حکم ہے؟ اور پھر ساتھ ہی صابرہ شاکرہ ہر حال میں راضی برضا رہنے والی خاتون فرماتی ہیں، یہ قانتات ہیں، یہ صالحات ہیں، فرماتی ہیں اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا۔ یہ توکل ہے، یہ صبر ہے، یہ ذکر ہے، یہ ایمان ہے، یہ پختگی ہے، یہ توحید ہے، یہ اللہ کی پہچان ہے۔ جب ایسی پہچان اور ایسی اطاعت اور ایسا صبر اور ایسا توکل ہو تو اللہ ضائع نہیں کرتا۔ ادھر حضرت ابراہیم علیہ السلام پلٹ کر دیکھ تو نہیں رہے، لیکن مسلمان اور مومن کا تو طریقہ یہ کہ مشکل میں بھی اللہ ہی کی طرف رجوع کر رہے ہیں۔ جب اتنے بھاری قدموں سے ایک شیرخوار بچے کو ایک ایسے ریگستان میں چھوڑ کے جا رہے ہیں تو زبان پر دعا ہے، ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، اللہ اکبر، اللہ مجھے اور میری اولادوں کو نمازی بنا دے۔ بڑی خوبصورت دعا ہے، بڑے بہترین الفاظ ہیں۔ مشکل میں، دکھ میں، غم میں پکارنا اللہ ہی کی طرف ہے اور پلٹنا اللہ ہی کی طرف، علیک انبنا وعلیک توکلنا، توکل بھی اللہ پر ہے، عنابت بھی اللہ کی طرف ہے، رجوع بھی اللہ ہی کی طرف ہے، حاجت روائی بھی اللہ کی طرف ہے، جھولی بھی اللہ ہی کے سامنے پھیلائی جائے۔ یہی وہ رویہ ہے جو حضرت یعقوب علیہ السلام ان کے پوتے بھی فرماتے ہیں نا، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کہ یہ دعا، یہ انداز، یہ رویہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اتنا پسند آتا ہے کہ پھر اس دعا کو نماز میں رکھ دیا گیا ہے، اس دعا کو نماز کے تشہد میں رکھ دیا گیا۔ کسی نمازی کی نماز مکمل ہونے سے پہلے اس دعا کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے رائج کر دیا گیا، اور بہترین دعا ہے، اولادوں کے نمازی بننے کی دعا ہے، اپنے والدین کی بخشش کی دعا ہے، اولادوں کی بھی فکر ہے، اوپر والوں کی بھی فکر ہے، نیچے والوں کی بھی فکر ہے، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ ہے۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایک اور سنت قرآن میں مذکور ہے، وہ دعا اور وہ الفاظ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بات کر رہے ہیں اور گفتگو کر رہے ہیں خلیل اللہ، تو جہاں بوجھل قدموں سے یہ دعا کرتے ہوئے پلٹ رہے ہیں، وہاں پہ ایک اور حقیقت اپنے دل کی حالت اللہ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، انی اسکنتو من ذریتی بواد غیر ذی زرع، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میں نے اپنی اولادوں میں سے ایک حصے کو اس وادی غیر ذی زرع میں آباد کر دیا۔ وادی غیر ذی زرع وہ آبادی جس میں کوئی زراعت نہیں، کوئی کھیتی باڑی نہیں، کوئی نباتات نہیں، میں نے ایسی بنجر غیر آباد سرزمین کے اوپر اپنی اولاد کے ایک حصے کو آباد کر دیا ہے۔ اور پھر وجہ بتاتے ہیں، لیقیم الصلاۃ، تاکہ وہ نماز قائم کریں۔ اور پھر کہتے ہیں کہ اللہ ان کو اپنا دل دادا بنا دینا، ان کو اپنی محبت عطا فرما دینا۔ یہاں پہ رک کر یہ فلسفہ ضروری وضاحت سے بیان کروں گی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ ہیں، نبیوں کی دعائیں تو قبول ہوتی ہیں، نیک عمل کے بعد، اطاعت کے حالت میں، بندگی کی حالت میں قربانیاں دینے کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام تو قربانیوں کا ایک انبار دے کے آئیں، اطاعت اور بندگی کے بے مثل نمونے قائم کر کے آئیں۔ اتنی نیکیاں، اتنی قربانیاں، اتنی عبادات کرنے والے خلیل اللہ نے اپنی اولادوں کی نماز کے قیام کے لیے ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا تقبل دعا، صرف دعا کر کے کافی نہیں سمجھا تھا کہ میں نے دعا کر دی ہے نا کہ میری اولادیں نمازی بن جائیں،
صرف دعاؤں کو کافی نہیں سمجھا تھا، اس کے بعد قربانی دی تھی، اپنی اولاد کو نمازی بنانے کے لیے اتنی بڑی قربانی کہ جہاں اللہ کے گھر کی تعمیر ہونی تھی، جہاں مسجد حرام کی تعمیر ہونی تھی، وہاں پر اپنی اولاد کو وادی غیر ذی ذرہ میں اس کو آباد کر دیا تاکہ وہ مشتاق بن جائیں اللہ کی محبت کے اور وہ نماز قائم کرنے والے بن جائیں۔ بہت اہم نسخہ ہے، اولاد کو نمازی بنانے کے لیے صرف دعائیں نہیں، قربانی دینی بھی ضروری ہے۔ آج اگر ہم اپنے حالات دیکھیں تو اولاد کو نمازی بنانے کے لیے ہم سب مائیں بڑی خواہش مند ہوتی ہیں، دعائیں بھی کرتی ہیں۔ میرے پاس بہت سی مائیں آتی ہیں کہ ہمیں کوئی وظیفہ بتا دیں، ہمارے بچے نمازی بن جائیں۔ اگر کوئی وظیفہ ہوتا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ضرور ہی وہ وظیفہ کر لیا ہوتا اور ضرور ہی وہ دعائیں اور وہ وظائف اپنا لی ہوتے، لیکن صرف وظیفہ نہیں تھا، اتنی بڑی قربانی اور اتنا بڑا سیکریفائس۔ آج اگر ہم دیکھیں نا تو ہم اپنی اولادوں کو نمازی بنانے کے لیے کیا سیکریفائس کر رہے ہیں۔ ادھر بچے کا پیپر ہوتا ہے، میٹرک کا امتحان ہے یا او لیولز کا صبح میتھمیٹکس کا پیپر ہے، اور وہ بچہ رات گئے تک پڑھتا رہا، اب صبح ماں اس کی نیند کی قربانی دینے پر تیار نہیں ہوتی اور ماں یہ کہہ دیتی ہے کہ اتنی دیر گئے رات کو لیٹ نائٹ پڑھتا رہا ہے، اگر میں جگاؤں گی فجر کے لیے تو اس کی نیند پوری نہیں ہوگی اور یہ فریش نہیں ہوگا اور اس کا پرچہ اٹیمپٹ نہیں ہوگا۔ ہم ایک بچے کی نیند کی قربانی نہیں دے سکتے اور یہ سمجھتے ہیں کہ وظیفے کرنے سے وہ بچہ نمازی بن جائے گا۔ اور پھر ترجیحات تو یہ ہے کہ دنیا کے امتحان کے ایک بچے کی اتنی ٹینشن اور اتنی سٹریس، اور جو سب سے بڑے امتحان، جو مالک یوم الدین کے امتحان کا جو پہلا سوال ہے، اس کی سوال کی تیاری نہیں۔ آپ کو پتا ہے نا قیامت کے دن جو پہلا سوال اللہ کے حضور اللہ کے حقوق میں ہوگا وہ نماز کا ہو۔ اللہ ہمیں اپنی ترجیحات درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور نماز کے قیام کو اپنی زندگی کی اول ترجیح بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ بے نمازیوں کو نماز کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری نسلوں میں کوئی بے نمازی نہ اٹھائے۔ اب یہ قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت حاجرہ علیہ السلام، انشاءاللہ حضرت حاجرہ علیہ السلام کا واقعہ کسی اور مقام پر بھی ہوگا، لیکن مختصراً اگر یہاں پر بھی بیان کروں تو حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک تھیلا کھجوروں کا اور ایک پانی کا مشکیزہ دے کر رخصت ہو جاتے ہیں۔ پہلے تو کھانا بھی یہ کھاتی رہتی ہیں اور پیتی رہتی ہیں، اور یہ کتنی بڑی آزمائش، کیونکہ دنیا امتحان گاہ نا، آزمائش شرط ہے۔ تکلیفیں مشکلات اللہ کے نافرمانوں پر نہیں، اللہ کے پسندیدہ محبوب بندوں پر بھی آتی ہے، گناہوں کو جھاڑنے کے لیے، ان کے درجات بلند کرنے کے لیے آزماتا ہے اللہ اپنے بندوں کو۔ سورہ بقرہ میں اللہ نے فرمایا نا، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، کہ ہم تمہیں آزمائیں گے ضرور، ہم تمہیں خوف سے، بھوک سے، جانوں مالوں کی کمی سے اور پھلوں کی کمی سے آزمائیں گے۔ انبیاء آزمائے گئے، صحابہ اکرام آزمائے گئے، لیکن اگر یہاں پر آپ دیکھیں حضرت حاجرہ، تو یہ پورے کا پورا جو سچویشن ہے، یہ ساری کی ساری آزمائشیں آ گئیں۔ کیا آزمائشیں ہیں؟ بھوک، کیا خیال ہے؟ خوف، تن تنہا ایک جوان خاتون ایک صحرا میں اپنی جان، مال، عزت، آبرو کا خوف، زہریلے جانوروں، بھیڑیوں، جنگلی جانوروں کا، سانپوں کا، بچھوؤں کا خوف، رہزنوں، چوروں، ڈاکوں، ہر قسم کا خوف، اور پھر بھوک کا خوف، کھانا تو عام اتنا کم، بھوکی پیاسی تڑپ تڑپ کے میں بھی اور میرا بچہ بھی جان دیں گے، مال کی بھی کمی ہے، جانوں کی بھی کمی ہے، پھلوں کی بھی کمی، ساری کی ساری آزمائشوں کا پیکیج حضرت حاجرہ علیہ السلام پر آ جاتا ہے۔ کیا رویہ ہے؟ ٹوٹل صبر ہے۔ کھانا کھاتی رہیں، کھجوریں ختم ہو گئیں، پھر تھوڑی دیر کے بعد مشکیزے میں پانی بھی ختم ہو گیا،
پھر خود بھوکی ہیں پیاسی ہیں. کچھ دیر کے لیے تو دودھ اترتا رہا, پھر جب بھوک پیاس کی شدت اتنی زیادہ ہو گئی تو دودھ بھی اترنا بند ہو گیا. پہلے تو اپنی بھوک پیاس برداشت کر رہی تھی, پھر جب دودھ اترنا بند ہو گیا تو بچہ بھی بھوکا پھلکنے لگا. ماں باپ کے لیے اپنی تکلیف برداشت کرنا اپنے بچے کی تکلیف برداشت کرنے کے مقابلے میں ہمیشہ زیادہ آسان ہوتا ہے. بچے کی تکلیف نہیں دیکھی جاتی, اس کی تکلیف برداشت کرنا والدین کے لیے اس سے بھی ذرا مشکل ہو جاتا ہے. اب جب بچہ ننا شیرخوار بچہ بھوکا پیاسا تڑپ رہا ہے تو پھر ماں سے برداشت نہیں ہو رہا. اب صبر پھر بھی ہے اس پر. حضرت ہاجرہ صفا اور مروہ کے درمیان دوڑتی ہیں. یہ بے صبری نہیں ہے, نہ شکری بھی نہیں ہے, بے صبری بھی نہیں ہے, عدم توکل بھی نہیں ہے. یہ تو ان پہاڑیوں کو اوپر چڑھ کے دیکھ رہی ہیں کہ کہیں کوئی وسیلہ, کوئی سبب, کوئی راستہ, کوئی راہگیر, کوئی مسافر, کوئی قافلہ, کوئی کھانے کا ذریعہ. یہ بے صبری نہیں ہے, یہ lack of reliance in اللہ بھی نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو وہ صفا اور مروہ کے درمیان صابرہ شاکرہ ہاجرہ علیہ السلام کا دوڑنا, وہ ادا کتنی پسند ہے. کیا رویہ ہے یہ؟ ایمان ہے, استقامت ہے, ثابت قدمی ہے, بندگی ہے, اطاعت ہے, صبر ہے, شکر ہے, توکل ہے, ہر حال میں راضی برضا رہنے کا انداز ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یہ ادا اتنی پسند آئی کہ رہتی دنیا تک اللہ نے فرما دیا, ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما, کہ یہ تو صفا اور مروہ تو اللہ کی نشانیوں میں سے بن گئی, اور اب کوئی حج کرے گا, کسی حاجی کا حج, کسی عمرہ کرنے والے کا عمرہ پورا نہیں ہوگا جب تک اس صابرہ شاکرہ کے رستے پہ دوڑ نہیں لوگے, صبر شکر کی ذکر کی روداد کو دورا نہیں لوگے. تو صرف اللہ نے یہ قدردانی نہیں کی صابروں کے ساتھ, تو اللہ کا رویہ ان اللہ مع الصابرین, اللہ کی مدد آئی. اور اللہ کی مدد کیسے آتی ہے؟ غیب سے آتی ہے. کچھ روایات میں آتا ہے کہ حضرت ہاجرہ صفا اور مروہ کے درمیان دوڑ رہی تھیں اور پھر واپس جب ایک بچے کے پاس واپس اس کی خبر لینے کے لیے آتی ہیں تو دیکھتی ہیں کہ وہاں پہ پانی کا چشمہ جاری اور پانی زمین میں سے ابل رہا ہے. کچھ روایات میں آتا ہے کہ حضرت جبرائیل تشریف لائے تھے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کھدال ماری تھی اور وہ سنگلاخ زمین میں سے پانی کا چشمہ پھوٹ نکلا تھا. اور پھر کچھ روایات میں آتا ہے کہ ننے اسماعیل علیہ السلام کی ایڑیوں کے رگڑنے کی جگہ پر یہ چاہے زمزم کا چشمہ ابلا تھا. کیا معجزہ ہے, کیا معجزہ ہے, اور کیا مدد ہے اللہ کی طرف سے. ایک بھوکا پیاسا شیر خوار بچہ ناتواں, اس کی چھوٹی چھوٹی گول کمزور نرم ایڑیوں کے رگڑے جانے سے اس سنگلاخ چٹیل زمین جس میں قد نگاہ تک پانی کا کوئی قطرہ نہیں, کوئی آبشار, کوئی فوارہ, کوئی دریا نہیں, یہ پانی کا نکلنا معجزانہ طور پر حضرت ہاجرہ کی مدد تھی. یہ ان اللہ مع الصابرین. حضرت ہاجرہ آتی ہیں اور وہ چشمے کے اوپر منڈیر بناتی ہیں کہ یہ پانی جو ہے وہ رک جائے, بہ کے ضائع نہ ہو جائے. یہ کہاں بہے گا, یہ کہاں رکے گا؟ یہ تو نہیں رکے گا. آب زمزم کہاں رکے گا, وہ چاہے زمزم تو جاری ہے وہ کتنے سو سالوں سے, یہ جاری ہے اور ساری دنیا کے کونے کونے تک یہ آب زمزم کا پانی پہنچ رہا ہے. اور یہ پانی جہاں جہاں تک پہنچ رہا ہے اس صبر کی, ذکر کی, توکل کی, اطاعت کی, بندگی کی, استقامت کی روداد سنا رہا ہے. یہ چاہے زمزم اور آب زمزم کا پانی تو چیخ چیخ کر صابروں شاکروں کی سنتیں یاد کراتا ہے. اب اسے بھوک اور پیاس کی تکلیف جو ہے وہ ختم ہو گئی, آزمائش چلی گئی, کیونکہ آب زمزم کا پانی جو ہے وہ بھوک بھی مٹاتا ہے اور پیاس بھی مٹاتا ہے.
اور پھر باقی تکلیفیں کیسے کٹیں؟ یہ ایک نیچرل فینومنا ہے کہ صحراؤں میں، ڈیزرٹس میں، جہاں پانی کا کوئی ذریعہ ہوتا ہے، اس میں آسمان کے اوپر نا وہاں پہ پرندے جو ہیں وہ اڑنے لگتے ہیں. تو اب اس آب زمزم کے کنویں کے اوپر، چشمے کے اوپر، آسمان پہ وہ پرندے اڑنے لگے. اللہ کے حکم سے قبیلہ جرہم کا ایک قافلہ جو کسی اور طرف عازم تھا، اس نے جب یہ پرندے اڑتے ہوئے دیکھے تو ان کو یہ سمجھ آیا کہ یہاں پانی موجود ہے. انہوں نے اپنی ڈائریکشن چینج کی اور پھر وہ یہاں پہنچے. یہاں پر حضرت ہاجرہ علیہ السلام کو موجود پایا اور ان سے پوچھا کہ کیا ہم یہاں قیام کر سکتے ہیں. حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے کہا کہ تم قیام تو کر سکتے ہو، لیکن یہ پانی کی ملکیت جو ہے نا، یہ پانی میرے قبضے میں ہوگا. اور پھر وہ جو مالوں کی کمی سے آزمائی جا رہی تھیں، وہ اب اس آب زمزم کے پانی کو بارٹر کرتی تھیں، یہ پانی ان کو دیتی تھی اور اس کے بدلے اپنی ضروریات کی زندگی. اللہ نے مال کی تنگی بھی دور کر دی. تنہا تھیں، ہر قسم کا خوف تھا، ہر قسم کی بھوک اور پیاس تھی، مالی تنگی تھی، نہ شوہر، نہ باپ، نہ بھائی، نہ بیٹا کمانے کے قابل، لیکن اللہ نے مال کی تنگی بھی دور کر دی. آبادی بھی مل گئی، مال بھی مل گیا، بھوک پیاس کا ذریعہ بھی اللہ نے دور کر دیا. یہ اللہ ہے، اللہ آزماتا ضرور ہے، مشکلات سے اللہ اپنے بندے کو آزماتا ضرور ہے، لیکن نہ چھوڑتا ہے نہ توڑتا ہے. اور پھر یہ کہ آزمائشیں آندھی طوفان کی طرح ہمیشہ نہیں رہتی ہیں، آتی ہیں، انما العسر یسرا. آندھی جب چھٹ جاتی ہے تو پھر اس کے بعد بارش برستی ہے اور موسم پہلے سے زیادہ خوشگوار ہو جاتا ہے. تو یہ حضرت ہاجرہ علیہ السلام کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہاں پر بھی آسانی کر دی، اور صبر کے بدلے ان اللہ مع صابرین کر کے ساری مشکلات کو بھی دور کر دیا، اور قدردان رب نے قیامت تک ان کا ذکر خیر اور ان کی سنتوں کو جاری بھی کر دیا. حضرت ہاجرہ علیہ السلام اپنے ننھے بچے کے ساتھ پھر یہاں پہ آباد ہو گئیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام گاہے بگاہے تشریف لاتے تھے، ماں بیٹے کو دیکھتے تھے، ملاقات کرتے تھے، آنکھیں ٹھنڈی ہوتی تھیں. اور پھر 13 سال کے بعد حضرت سارہ علیہ السلام کو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت اسحاق کی نعمت سے نواز دیا. اب اس کے بعد ایک اور آزمائش، اور یہ آزمائش اگر آپ دیکھیں تو جس اللہ سورہ بقرہ میں فرماتا ہے نا، ابتلا ابراہیم بکلمات فاتمہن، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا تو وہ ہر آزمائش میں پورے اترے. تو میں جب ان کی آزمائشوں کی رداد دیکھتی ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ ان کی ہر اگلی آزمائش ان کی پچھلی آزمائش سے زیادہ بڑی تھی. مشکلات بعد والی پہلے سے بھی زیادہ سخت تھی. اب یہ تو امتحان، ایک الٹیمیٹ امتحان. پھر دہرا لیجئے، ایوری تھنگ ایٹ اسٹیک، سب کچھ اللہ کی محبت میں، اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی اطاعت کے لیے سب کچھ قربان کر چکے ہیں، گھر بار، جائیداد، ماں باپ، بہن بھائی، بستی، کاروبار، فن، ہنر، پیشہ، عزت، حکومت، عہدہ، اقتدار، اپنا جسم، اپنی کھال، اپنی ہڈیاں، اپنا وطن، سب کچھ قربان، بیوی بیٹا سب کچھ داؤ پہ لگا چکے. اب حکم آتا ہے، خواب آتی کہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں. نبی کا خواب وہی ہوتا ہے، حکم خدا بندی ہوتا ہے. انی ارا ان اذبحک، بیٹے کے پاس جاتے ہیں اور بیٹے کو کہتے ہیں کہ بیٹا میں نے تو خواب دیکھا ہے، مجھے تو وہی کے ذریعے حکم آیا ہے کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، اب تو بتا کہ تو کیا کہتا ہے. بیٹا کس کا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ کا بیٹا ہے، لائک فادر، لائک سن. اولاد کی تربیت کا سب سے مؤثر طریقہ ذاتی نمونہ ہے. جیسا بننا چاہتے ہیں ویسے بن کے دکھا دیجیے. یہاں تو نمونہ ہے اطاعت کا، بندگی کا، اسلمتو کا، سمینا کے بعد اطوانا کا، اور یہی نمونہ ماں کا بھی ہے، صبر کا، شکر کا، ذکر کا، توکل کا، قناعت کا. جو ماں کا نمونہ، جو باپ کا نمونہ، تو بیٹا کیا کہتا ہے؟ افعل ما تؤمر، کہ ابا جان آپ کو جو حکم دیا گیا ہے وہ آپ کر لیں. انتا جدنی انشاء اللہ صابرن، کہ آپ مجھے بھی صبر کرنے والا پائیں.
باپ بھی صابر ماں بھی صابرہ بیٹے نے صابر ہی ہونا ہے. اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا. کیا پرورش ہے, کیا تربیت ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی, اور کس نے کی ہے یہ ٹریننگ, یہ پرسنالٹی فارمیشن. حضرت ابراہیم علیہ السلام واز بیسیکلی ایبسنٹ, ہی واز ناٹ دیئر اراؤنڈ. تربیت تو کی ہے حضرت ہاجرہ نے, سنگل پیرنٹ ریزنگ کا نمونہ ہے, تن تنہا ایک ماں جس کو والد نے صحرا میں چھوڑ دیا تھا, سنگل ہینڈڈ بیٹے کی تربیت کرتی, اور تربیت کرتے ہوئے باپ کو رول ماڈل بنا رہی ہے, خود اپنے اتنے اچھے نمونے دے رہی ہے. یہ مکتب کی کرامات تھیں یا فیضان نظر تھا؟ سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی؟ یہ والدہ تھی. قانتات, حافظات, صالحات, یہ اچھی بیویوں کی صفات. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی غیر موجودگی میں یہ صالح خاتون اللہ اللہ کے رسول اور شوہر کی اطاعت کرتے ہوئے شوہر کی جان, مال, عزت, آبرو, رازوں اور اولادوں کی حفاظت کرنے والی بیوی ہیں. بہت دفعہ ماں اولادوں کو شوہروں اور باپوں سے خائف کرتی نظر آتی ہیں, پارٹیاں بناتی ہیں, لابیاں بناتی ہیں ان کی توجہ اور محبت اور اٹریکشن گین کرنے کے لیے. بہت دفعہ مائیں, تمہارا باپ تو میری کچھ بھی مدد نہیں کرتا, میں سنگل ہینڈڈ کرتی ہوں, ساری مشقتیں میرے لیے ہیں, ساری مصیبتیں میرے لیے, میں نے کتنے پاپڑ بیل کر تمہاری تربیتیں کیں, باپ نے تو کچھ بھی نہیں کیا. نہیں, اولاد کو والد کا فرما بردار, اطاعت گزار بنانا اچھی بیوی کا شیوا ہے. حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی راضی ہیں, والد بھی راضی ہیں. یہ ہے سمعنا و اطعنا, یہ ہے وہ سنتیں. صرف تاریخ کے واقعات نہیں سننے, یہ رویے دیکھنے ہیں. اللہ کا جو حکم, جب, جہاں, جیسا, جو حکم آ جائے, مشکل ہے, آسان ہے, چھوٹا ہے, بڑا ہے, جان, مال, عزت, آبرو, کسی چیز کے حوالے سے حکم آ جائے, اسلمتو کے بعد, اسلم کے بعد اسلمتو. نہ ڈیلے, نہ پوسٹپونمنٹ, نہ کیلو کال, نہ بحث, نہ تکرار, نہ تردد, نہ کنفیوژن, نہ ڈاؤٹ, نہ کراس کوشچننگ, نہ انٹروگیشن. ادخلوا فی السلم کافا, مکمل اطاعت. حضرت ابراہیم علیہ السلام پھر بیٹے کو لے جاتے ہیں, پیشانی کے بل گرا دیتے. یہ قربانی چھوٹی نہیں تھی, باپ تو باپ ہی ہے نا, اور پھر یہ بیٹا, بڑھاپے کی اولاد, بڑھاپے کا سہارا, وہ جو صحرا میں, ڈیزرٹ میں بچ گیا تھا اور اب اس مدد کی عمر کو, دوڑ دھوپ کی عمر کو پہنچا ہے, تو اب پھر اس کو ذبح کرنا, صرف قربان نہیں, ذبح کرنے, اور اپنے ہاتھوں سے ذبح کر, بہت بڑی قربانی ہے. لیکن اطاعت بھی اس انداز سے, پیشانی کے بل گراتے ہیں تاکہ اپنے ہاتھوں سے ذبح کریں گے تو بیٹے کے چہرے کی اذیت دیکھ کے کہیں ہاتھ نہ رک جائیں, اور یہ کہ بیٹا جان دے تو سجدے کی حالت میں تھے. اللہ آزماتا ہے, لیکن آزمائشوں میں, تکلیفوں میں نہ بندے کو چھوڑتا ہے نہ توڑتا ہے, اور وہ قدردان بہت. اللہ کے لیے کلمہ کن تھا, اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پرکھا. وفدیناہ بذبح عظیم, اس کی جگہ اللہ کے حکم سے ایک مینڈھا رکھ دیا گیا. اور پھر یہ ادا, یہ قربانی, یہ فرما برداری, یہ بندگی, یہ اطاعت, یہ صبر, یہ توکل, یہ ادا اتنی پسند آتی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس قربانی کو, سنت ابراہیمی کو رائج کرنے کے لیے یہ حکم دے دیا کہ کسی حاجی کا حج پورا نہیں, مناسک کے حج میں سنت ابراہیمی کو رائج کیا جائے گا, اور عید الضحیٰ کی قربانی کی شکل میں اس قربانی کو رائج کر دیا گیا کہ رہتی دنیا تک یہ تربیت ہو جائے کہ یہ قربانیاں دو, تاکہ اپنی محبوب چیزوں کو قربان کرنا تمہارے لیے آسان ہو جائے, اللہ کی محبت کو تمام دنیاوی محبتوں پر غالب کرنے کی تربیت ہو جائے.
اور اللہ کی اطاعت سمینا و اطوانا کا پیغام تمہیں مل جائے. ہر سال یہ پیغام دہرانے کے لیے سنت ابراہیمی کو جاری کر دیا گیا. اب جب یہ اتنی بڑی قربانی, تو اللہ قدردان شاکرن علیمہ نے پھر درجہ دے دیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ سے باپ اور بیٹے خلیل اللہ ذبیح اللہ کے ہاتھ سے پھر خانہ کعبہ کی تعمیر کا حکم دے دیا. اس موقع پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعائیں مکہ کی بستی کے لیے بھی دعائیں ہیں کہ اس بستی کو امن کا گہوارہ بنا دے, ورزق احلہ من الثمرات, اور اس کے رہنے والوں کو پھلوں سے نواز دے, اور نیکوکاروں کو وہاں پہ نعمتوں سے نوازنے کا حکم کی دعا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واقعی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا مکہ کی بستی کے حق میں قبول فرمائی, اور مکہ کو امن کا گہوارہ بنایا, اور دنیا جہان کے پھلوں کے رزق سے نواز دیا. اور پھر یہ باپ بیٹا خانہ کعبہ کی تعمیر میں مصروف ہے. یہ کام آسان نہیں ہے, بہت مشکل ہے. یہ دو باپ بیٹا معمار خانہ کعبہ کے, لیکن یہاں پر بھی تردد نہیں, ہم دو مل کے کیسے بنائیں گے, اتنی اونچی دیواریں کیسے اٹھائیں گے, بس اللہ کا حکم ہے تو کرنا ہے. مشکل ہے, آسان ہے, جسمانی مشقت ہے, مالی مشقت ہے, جو بھی قربانی ہے وہ دینی ہے, بس کرنا ہے. اور پھر اللہ کی مدد آتی ہے, وہ پتھر ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام اس پتھر پر کھڑے ہیں. وہ جیسے کرین ہوتی ہے, وہ پتھر اوپر نیچے بھی ہوتا تھا, وہ حرم کے گرد بھی گھومتا تھا. حضرت اسماعیل علیہ السلام پتھر اور گارا ڈھو کر لاتے تھے, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام از یرفع ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیلہ, وہ دیواریں جو ہیں وہ بلند کر رہے تھے. یہ وہ مقام ابراہیم کا پتھر ہے, وہ جب انہوں نے تعمیر کیا تو اس پر کھڑے ہو کر موزانہ طریقے سے اس مدد پتھر کی مدد سے کیا گیا. اللہ کی مدد آئی, یہ پتھر آج بھی موجود ہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت تک یہ موجود تھا. قریش مکہ نے اس کو حرم کے ایک سائڈ پہ رکھا ہوا تھا, اور پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خواہش بھی تھی, اور پھر اس خواہش کے بعد حکم بھی تھا. واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی, یہ ایک بہت بڑا سا پتھر ہے جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بہت لمبا وہ ایک, کیونکہ زمانے میں لوگوں کے قد بھی لمبے ہوتے تھے اور عمریں بھی لمبی ہوتی تھیں, تو اس پر ایک بہت لمبا سا پاؤں کا نشان ہے. ایسے لگتا ہے کہ جیسے وہ کوئی موم کا ماڈل ہے, حالانکہ وہ بہت اسٹرانگ پتھر ہے. تو یہ کہہ دیا گیا کہ اس پر اپنے طواف کے بعد اس کے اوپر ہلکے سے مقام ابراہیم پر نفل پڑھ لیا کرو, اور یہ بھی سنت ابراہیمی کو رائج کرنے کے لیے. ہر عزم عمرہ, ہر عزم حج مقام ابراہیم پر طواف کے بعد رکے گا, توحید پرست, شرک سے بیزار, استقامت اور مستقل مزاجی اور توکل اور صبر سے اطاعت کرنے والے, بندگی کرنے والے کے نقشے پا کو دیکھو, تاکہ ایکچولی صبر اور شکر کرنا اور اطاعت کرنی آسان ہو جائے. اور پھر یہ گھر جب تعمیر کر رہے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کے ساتھ مل کر, تو دعائیں بڑی خوبصورت. ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امۃ مسلمۃ لک, کہ اللہ ہم دونوں باپ بیٹے کو بھی اپنا مسلم بنا, اور ہماری نسلوں کو بھی مسلم بنا. اتنی فرما برداری, اتنی اطاعت, اتنا سر تسلیم خم کرنا اپنی زندگی میں, اس کے باوجود اپنے مسلم ہونے کی دعا. اللہ ہمیں بھی یہ فکر کے پیمانے اور یہ ترجیحات عطا فرما. ہم تو مطمئن ہیں اپنی اپنی جگہوں پہ بیٹھ کے کلمہ پڑھ لیا تو مسلمان ہو گئے, یہ اتنی قربانیاں اور اتنے اخلاص اور اتنی عبادتوں اور بندگیوں اور اطاعتوں کے باوجود بھی مزید دعا کر رہے ہیں کہ اللہ مسلم بنا. پھر دعا وارنا مناسکنا, ہمیں اپنی عبادت کے طریقے سکھا. آج بستیوں کی بستیوں میں لوگ مطمئن ہیں, ہمیں تو سب کچھ پتہ ہے, نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج سب پتہ ہے, قرآن کلاس میں, حدیث کلاس میں جانے کی ضرورت نہیں, ان کو ابھی بھی عبادت کے طریقے سیکھنے کی ضرورت ہے. وتوب علینا, توبہ کر رہے, بخشش مانگ رہے, استغفار کر رہے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام, میرے اور آپ کے لیے بہت بڑا آئی اوپنر ہے. اور پھر وہ دعا ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم, کہ اللہ میں یہاں پر
وادی غیر زی زرا میں ام القرا کی بستی میں تیرا گھر تو بنا رہا ہوں، یہاں پر میرے خاندان کی ایک لڑی تو آباد ہے، لیکن اب اس خاندان کی لڑی میں ان کے اسلام کی بقا کے لیے ان میں یہ چار کام کرنے والا شخص جو قرآن کی آیات کی تلاوت کرے، ان کو ان آیات کی تعلیم دے، پھر اس کے ذریعے ان کو حکمت اور ان کا تزکیہ کرے، تو وہ شخص اٹھانا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا، میں اپنی دادا ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا جواب، اور یہ دعا خلیل اللہ کی دعا 2500 سال بعد 40 نسلوں کے بعد قبول ہوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل۔ تو دعا کی قبولیت میں جلد بازی نہیں کرنی، دعائیں قبول ضرور ہوتی ہیں اور نبیوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اور پھر وہ فلسفہ بھی ضروری میں یہاں پہ ذکر کروں گی کہ اگر حضرت ابراہیم علیہ السلام جو اپنے اور اپنی نسلوں میں اسلام کی بقا اور عبادت کے طریقے سیکھنے کی دعائیں کر رہے ہیں، اگر ان کا یہ خیال اور یہ حاجت تھی کہ میری نسلوں میں عبادت اور اسلام کی بقا کے لیے یہ چار کام کرنے والے فرد کی ضرورت ہے، خلیل اللہ کے خاندان کی لڑی میں اسلام اور عبادات کی حفاظت کے لیے قرآن کی تلاوت، تعلیم، اس کے ذریعے تزکیہ کرنے والے فرد کی ضرورت، ایک دائی، ایک مبلغ کی ضرورت تھی، تو یہ ہمارے گھرانوں میں بھی یہ سب کام کرنے والے افراد کی ضرورت ہے۔ ہمیں صرف اپنے بچوں کو ڈاکٹر اور پروفیشنل اور انجینئرز نہیں، ہمیں بھی اپنی نسلوں کے دین اور اسلام کی حفاظت کے لیے اپنی نسلوں میں اور اپنی جنریشنز میں کوئی دائی، کوئی مبلغ، کوئی عامل قرآن اور حامل قرآن اٹھانے کی کوشش، محنت اور صحیح کرنی ضروری ہے۔ اللہ ہماری اولادوں کو اس کام کے لیے قبول فرمائے۔ تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وہ گھر آباد ہوتا ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اذن فی الناس بالحج، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیتے ہیں کہ لوگوں کو حکم دیں، اعلان کریں حج کا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ اتنے بڑے صحرا میں آواز لگاؤں گا تو آواز کس کو جائے گی؟ تو وہ الفاظ ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابراہیم آواز لگانا تمہارا کام ہے، آواز پہنچانا ہمارا کام ہے۔ اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد یہ حرم آباد ہوتا ہے، حج کے مناسک شروع ہوتے ہیں، اور پھر مکہ کی بستی کے اندر ان کے خاندان کی لڑی شروع ہوتی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اگر ازواج کے حوالے اور اولاد کے حوالے سے دیکھیں تو ان کی زوجہ محترمہ حضرت سارہ، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ انہوں نے فلسطین کے علاقے میں سکونت اور رہائش رکھی، اور ان سے پھر اولاد حضرت اسحاق، حضرت یعقوب، حضرت یوسف، اور پھر اس کے بعد آگے حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون بھی اسی خاندان کی لڑی میں بھیجے گئے۔ یہ خاندان کی لڑی جو فلسطین میں حضرت ابراہیم اور حضرت سارہ علیہ السلام کے بطن سے جاری ہوتی ہے، یہ بنی اسرائیل کے نام سے جانی جاتی ہے، اسی میں یہود اور اسی میں عیسائی اٹھائے گئے۔ دوسری زوجہ حضرت ہاجرہ، ان کے بطن سے حضرت اسماعیل علیہ السلام، اور یہ بڑے صاحبزادے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے، یہ مکہ کی بستی میں آباد ہوتے ہیں، اور ام القرا میں حضرت اسماعیل سے جو خاندان کی لڑی جاری ہوتی ہے وہ بنی اسماعیل ہے۔ بنی اسرائیل میں تو وقفینا من بعدہ برسل، پے در پے انبیاء، آسمانی الہامی کتاب قرآن کے علاوہ باقی تمام آسمانی کتابیں اسی خاندان کی لڑی ہیں۔ لیکن بنی اسماعیل میں مکہ کی بستی میں حضرت ہاجرہ علیہ السلام سے آگے جو لڑی چلتی ہے، اس میں حضرت اسماعیل اور پھر 40 نسلیں 2500 سال کے بعد نبی عربی، نبی مہرباں صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت۔ حضرت ابراہیم کی ایک اور زوجہ حضرت قطورہ، ان کے بطن سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے 5 بیٹوں کا تذکرہ ہے، اور یہ بیٹے جو ہیں انہی میں مدیان اور دوان بن ابراہیم ہے، جن سے اصحاب الایقہ اور اصحاب مدین، جن کی طرف حضرت شعیب علیہ السلام کو مبعوث کیا گیا۔
اور پھر ایک اور زوجہ جن کے نام میں کچھ اختلاف ہے، ان کے بطن سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے 6 بیٹوں کی ولادت کا تذکرہ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کوئی بیٹی نہیں تھی، بیٹوں ہی سے نوازے گئے تھے۔ تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ایک توحید پرست کا انعام قرآن میں بھی بیان کیا گیا کہ جب وہ توحید پر جم گئے تھے اور توحید پر استقامت اور توحید پر جمنے اور ثابت قدمی کے لیے، شرک سے رکنے کے لیے انہوں نے اپنا سب کچھ قربان کر دیا، تو پھر اس استقامت کے بدلے اللہ نے انہیں اولاد نرینہ اور لڑیوں میں اولاد نرینہ اور نبوتوں اور الہامی کتابوں اور عزتوں دنیا اور آخرت کی سرفرازی سے نوازا اور ساری اولادوں کو من الصالحین بنا دیا۔ یہ اللہ کا انعام ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے جو قرآن میں مذکور ہے۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کی عمر 127 سال تھی جب حضرت سارہ کی وفات ہوئی۔ حضرت سارہ کی وفات کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 400 مثقال کی قیمت ادا کر کے ایک غار خرید کر اس میں حضرت سارہ کی قبر بنائی۔ 170 اور کہیں 175 کا تذکرہ ہے کہ اس عمر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اپنی وفات ہوئی، اور حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی اسی غار میں دفن کیا۔ اور حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی قبریں بھی اس ہی غار میں موجود تھیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے پھر اس غار کے ارد گرد دیوار بنائی۔ وہ علاقہ تو موجود ہے لیکن قبروں کی نشاندہی نہیں ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ ابراہیم علیہ السلام کا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں بارہا تذکرہ فرمایا، اور جو سب سے زیادہ تذکرہ، جو صفات مذکور کی گئی ہیں، مسلمن حنیفن وما کان من المشرکین، کہ مسلم حنیف تھے، یکسو سنگل مائنڈڈ فوکسڈ ہو کر اللہ کی اطاعت اور اللہ کی بندگی سر تسلیم اللہ کے آگے قائم کر دیا تھا، سرنڈر کر دیا تھا، دستبردار ہو گئے تھے اپنی ہر دنیاوی خواہشوں آرزوؤں سے اور شرک سے رک گئے۔ وما کان من المشرکین، توحید پرست ہونا اور شرک سے بیزار ہونا۔ اور پھر یہ تذکرہ کہ وَإِذْ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، کہ جب جہاں جو جیسی آزمائش آئی وہ رب پسند طریقے سے اس آزمائش کو حل کیا۔ اور پھر جو اللہ فرماتا ہے وَإِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ، کہ جب جہاں جو جیسا حکم آیا مشکل آسان، تو اسلم کے بعد اسلمتُ، اب پھر صرف اپنے لیے نہیں۔ وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمَ بَنِيهِ وَيَعْقُوبَ قَالَ يَا بَنَيَّ ان اللہ اصطفى لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون، صرف یہ نہیں کہ خود اس پر جمتے تھے استقامت سے، سمینا و اطوانا اور اسلم کے بعد اسلم تو، اپنی اولادوں کو بھی یہی وصیتیں، یہی نصیحتیں کہ مرتے دم تک اللہ کے مسلم اور فرما بردار رہنا۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ایسی توحید کی پہچان عطا فرما، اللہ ایسی شرک کی کراہت اور اجتناب کی توفیق عطا فرما، مسلم حنیف بن کے زندگی گزارنا ہم سب کے لیے ممکن اور آسان بنا، الہی بندگی اور اطاعت کے طریقے سکھا، بندگی کا سلیقہ اور کرینہ سکھا، بندگی کا حسن عطا فرما، عبادات میں اور اخلاق اور معاملات میں حسن عطا فرما۔ اللہ ان رویوں کو سن کے ہمیں بھی صبر، شکر، ذکر، توکل، قناعت، استقامت اور ثابت قدمی کے زیورات سے آراستہ فرما۔ الہی ہمیں ایسی وصیتیں اپنی اولادوں کو آگے کرنے والا خوش نصیب بنا۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و